अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान मॉर्निंग्स में बहुत खुश आमदीद। मैं हूँ वैस मंगलवाला। खुदा का शुक्र है कि उसने हमें आज की सुबह देखना नसीब फरमाई। आज की सुबह का आगाज़ एक छोटी सी बात से करते हैं। इंसान जब कोई काम करने की कोशिश करता है तो वो चाहता है कि वो काम अपनी मर्ज़ी से हो, और जब वो काम उसकी अपनी मर्ज़ी से हो जाता है तो इंसान बहुत खुश होता है। लेकिन मैं आपसे ये कहूँगा कि आप खुश उस वक्त हों जब वो काम आपकी मर्ज़ी से ना हो। क्यों? इसमें एक बहुत बड़ा राज पोशीदा है कि जब कोई काम आपकी मर्ज़ी से नहीं होता तो वो किसी और की मर्ज़ी से होता है, और वो मर्ज़ी किसी इंसान की नहीं होती, वो मर्ज़ी खुदा की मर्ज़ी होती है। तो जब आपकी मर्ज़ी से वो काम ना हो, खुदा की मर्ज़ी से वो काम हो, तो उस पर ज़्यादा खुश होना चाहिए, क्योंकि यकीनन हम जानते हैं, हम ये मानते हैं कि खुदा की मर्ज़ी हमारी मर्ज़ी से कहीं ज़्यादा बेहतर और कहीं ज़्यादा बरतर है। ये आज की छोटी सी बात। ख़बरों की तरफ चलते हैं और आगाज़ करते हैं। आपको बताते हैं कि जी दुनिया में क्या हो रहा है। वेलकम बैक जी, वेलकम बैक। ब्रेक के बाद एक मरतबा फिर खुशामदीद। ख़वातीन के लिए एक बहुत अहम कदम उठाया गया है पंजाब में, और लाहौर में इफ्तिताह कर दिया गया है वर्चुअल पुलिस स्टेशन का। ये ख़ास तौर पर ख़वातीन के लिए पुलिस स्टेशन कायम किया गया है, वर्चुअल वुमेन पुलिस स्टेशन। ये पुलिस स्टेशन क्या काम करेगा, कैसे ख़वातीन को मदद फराहम करेगा, और जो हमारे सामने स्टेटिस्टिक्स आए हैं वो ये हैं कि 3 दिन में 1000 से ज़ायद वहाँ पर फ़ोन कॉल्स मौसूल हुई हैं और 200 मुकदमात भी दर्ज हो गए हैं। इसका मतलब यह है कि ख़वातीन इस वर्चुअल पुलिस स्टेशन के इंतज़ार में थी, और बहुत सारे ऐसे मामलात थे जो कि सॉल्व नहीं हो रहे थे और अब वर्चुअल पुलिस स्टेशन की मदद से सॉल्व होना शुरू हो गए। हमारे साथ मौजूद हैं अक्सा फयाज साहिबा, जो कि इंचार्ज हैं वर्चुअल वुमेन पुलिस स्टेशन की। अस्सलाम वालेकुम अक्सा। वालेकुम अस्सलाम। अक्सा साहिबा, बहुत शुक्रिया आपका प्रोग्राम के लिए, आपने वक्त निकाला। सबसे पहले तो थोड़ा सा हमें ये कॉन्सेप्ट अगर आप समझा सकें कि ये जो वर्चुअल वुमेन्स पुलिस स्टेशन है ये क्या है, क्योंकि पुलिस स्टेशन तो हमने हमेशा यही देखा है कि वो एक इमारत होती है जहाँ पर लोग जाते हैं और वहाँ पर अपने मामलात के हवाले से जो भी उनको कार्रवाई चाहिए होती है वो करने का मुतालबा करते हैं। जैसे कि इसका नाम है वर्चुअल वुमेन पुलिस स्टेशन, आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। आपकी सुनवाई भी होगी, आपकी जो भी कंप्लेंट है उसे सुना भी जाएगा, उसे प्रोसीड भी किया जाएगा, लेकिन आपको जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपको घर बैठे ये सारी जितने भी जो भी फैसिलिटीज़ हैं वो दी जाती हैं। आपने करना सिर्फ इतना है कि आपने एक कॉल मिलानी है। आपने अपनी कॉल के ज़रिए से, जो कि एमरजेंसी नंबर है 15, जब आप 2 प्रेस करेंगे तो हमसे कनेक्ट हो जाएंगे। इस नंबर के ज़रिए से आप हमें अपनी कंप्लेंट एक लॉन्च करवाते हैं और उसको आगे लीगल प्रोसीडिंग करवाना, आपको घर बैठे सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करना और आपके इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर के साथ आपको कनेक्ट करवाना, ये सारा काम है वर्चुअल वुमेन पुलिस स्टेशन का। अच्छा, अब ये जो आपने बताया कि जो नंबर है 15, ये एक ऐसा नंबर है जो कि हम सब जानते हैं, ज़बान ज़द आम है। ये नंबर कभी भी किसी को भी कोई मसला होता है और पुलिस के हवाले से मदद चाहिए होती है तो वो 15 मिलाता है। इसी 15 के ज़रिए ख़वातीन वुमेन पुलिस स्टेशन जो वर्चुअल पुलिस स्टेशन है उससे कनेक्ट हो सकेंगी, ये कह रही हैं आप? जी बिल्कुल। 15 पे जब आप 2 प्रेस करेंगे तो आप हमसे कनेक्ट हो जाएंगे। सिर्फ इतना ही नहीं, अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है या आपके पास आईफोन है तो उस सूरत में आप वुमेन सेफ्टी ऐप ज़रूर इंस्टॉल कीजिए। इस वुमेन सेफ्टी ऐप के ज़रिए से भी आप हमसे कनेक्ट हो सकते हैं। इस ऐप का फ़ायदा ये है कि कई दफ़ा ऐसे होता है, कई जगह ऐसी होती हैं, ऐसे मौका आ जाता है कि आप बोल नहीं सकते। आप लाइव चैट के ज़रिए से भी हमारे जो फीमेल ऑफिसर यहाँ पर मौजूद हैं, आप अपना मसला उन्हें बयान कर सकते हैं। इसके अलावा वीडियो कॉल का भी आपको एक फ़ीचर मिलेगा इस एप्लीकेशन में। इस वीडियो कॉल के ज़रिए से आप अपने सराउंडिंग्स दिखा सकते हैं। इसके साथ साथ अगर आपके पास कोई भी वीडियो एविडेंस है, आपके पास कोई इमेज है, कुछ भी ऐसे एविडेंसेस मौजूद हैं तो आप वो भी हमसे शेयर कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि आप किसी ऐसे कोई पोर्टल होना चाहिए तो वो भी आपको मिलेगा। पंजाब सेफ सिटीज़ अथॉरिटी की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पे आपको वर्चुअल वुमेन पुलिस स्टेशन का एक वेब पोर्टल मिलेगा। उस पोर्टल के ज़रिए से भी आप हमसे कनेक्ट हो सकते हैं। तो ये बहुत सारे ऐसे ज़राए हैं जहाँ पे आप आसानी से वर्चुअल वुमेन पुलिस स्टेशन के साथ कनेक्ट हो सकते हैं। अच्छा, क्या ऐसी वजूहात थी जिनकी बिना पर ये वर्चुअल जो वुमेन पुलिस स्टेशन है उसका क़याम अमल में लाया गया, और क्या ऐसी इश्यूज़ जो थी ख़वातीन फेस कर रही थी जो नॉर्मल थाने में या नॉर्मल पुलिस स्टेशन में उनको मसाइल पेश आ रहे थे? बिल्कुल, सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम ये था कि ख़वातीन को पुलिस स्टेशन के चक्कर लगाना पड़ते थे। आपके इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर के पास आपके केस के अलावा भी बहुत सारे केसेस होते हैं, तो वो एक यूँ समझने की इस तरह से मसला आ रहा था कि हमारे इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर मौजूद नहीं है, हमारी फीमेल जो है वो जब जाती है तो उसकी मुलाकात नहीं हो पाती। वो कई ऐसे सवालात हैं जो अपने इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर से अपने केस के हवाले से जानना चाहती है, लेकिन वो सवालात के जवाबात नहीं थे। इसी के साथ साथ अगर आपके इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर जिस वक्त में अवेलेबल हो उस वक्त में खातून नहीं पुलिस स्टेशन जा सकती। हमारी मोस्टली जो
फीमेल्स हैं उनके साथ प्रॉब्लम ये है कि घर में मौजूद कोई नहीं है या हम जा नहीं सकते, या अगर वक्त ऐसा है, देखिए दिन में तो हमारी फीमेल्स जो हैं वो जा भी सकती हैं, चक्कर लग सकते हैं, लेकिन रात के वक्त में अगर कोई ऐसा सानहा पेश आ गया, उन्हें ज़रूरत पड़ गई पुलिस की या मुलाकात की, या पुलिस आनी चाहिए वहाँ पे, उस सूरत में भी ख़वातीन के लिए बहुत बड़ा एक मसला था। इस हैसल को ख़त्म करने के लिए वर्चुअल वुमन पुलिस स्टेशन को बनाया गया कि क्योंकि ये वर्चुअल वुमन पुलिस स्टेशन 24 घंटे काम कर रहा है, तो आपको दिन हो या रात हो, किसी भी वक्त में अगर आपको पुलिस की मदद चाहिए तो आपने सिर्फ एक फ़ोन कॉल करनी है और पुलिस आपके दरवाजे पे होगी। यूँ समझिए कि तहफ़्फ़ुज़ आपके दरवाजे पे है जी। तो आपको अपने केस से रेलिवेंट सारी इन्फॉर्मेशन हमारी फीमेल ऑफिसर बजरिया कॉल आपको सारी प्रोवाइड करती हैं कि ये आपका डेडिकेटेड फीमेल ऑफिसर्स हैं, यानी अगर कोई खातून फ़ोन करती है 15 मिलाकर और फिर 2 के ऑप्शन पे जाती है, वर्चुअल वुमेन पुलिस स्टेशन से कनेक्ट होती है, तो वहाँ पर डेडिकेटेड हैं ख़वातीन पुलिस ऑफिसर्स जो कि उनका मसला सुनेंगी, क्योंकि बाज़ औक़ात ये भी होता है कि वो मर्दों से बात करने में या अपना मसला शेयर करने में इतना कंफर्टेबल नहीं होती हैं। जी बिल्कुल ऐसे ही यहाँ पे फीमेल ऑफिसर मौजूद है, और यहाँ पे जो फीमेल ऑफिसर मौजूद है उनकी मिनिमम क्वालिफिकेशन जो है वो आईटी ग्रेजुएट्स हैं। आपको इससे ज़्यादा की क्वालिफिकेशन मिलेगी, इससे कम की क्वालिफिकेशन नहीं मिलेगी, वो सारी ट्रेंड है जी। ओके, अच्छा मुझे ये बताएं कि अब जो ये स्टेटिस्टिक्स हैं कि 3 दिन में 1000 से ज़ायद कॉल्स मौसूल हुई, 200 मुकदमात दर्ज हुए, ये कॉल्स किस नौयत की थी? और मुझे जो मैं शुरू में भी कह रहा था कि इसका मतलब है कि एक नीड बहुत ज़्यादा थी, बहुत सारी ख़वातीन का ये मसला था कि वो चाहती थी कि फ़ोन पर ये उनको सहूलत मिल जाए। अब ये मसाइल किस तरह के थे? बिल्कुल ऐसे ही है। हमारे पास जो कॉल्स मौसूल हो रही हैं वो हरासमेंट से लेके, वो हरासमेंट भी अब कई कैटेगरी की होती है। आपकी वर्क प्लेस हरासमेंट है, आपकी पब्लिक जो ट्रांसपोर्ट में होती हैं, पब्लिक प्लेसेस पे होती हैं। इसी के साथ साथ डोमेस्टिक वायलेंस और हीनियस कैटेगरीज की तरफ अगर हम जाते हैं तो रेप तक के जो केसेस हैं वो रिपोर्ट हो रहे हैं। सो अब प्रॉब्लम तो था, ख़वातीन के बहुत ज़्यादा मसाइल थे, और अच्छी बात यह है कि ख़वातीन को अवेयरनेस भी मिल गई इस बात में कि अब उनकी आवाज़ सुनी जा रही है, और इसीलिए बहुत ज़्यादा तादाद में हमें जो कॉल्स हैं वो मौसूल हो रही हैं। इसी के साथ साथ विमेन सेफ्टी ऐप के ऊपर लाइव चैट्स भी बहुत ज़्यादा आ रही हैं। कई ऐसी फीमेल्स जो ये चाहती हैं कि हमारा नाम सामने ना आए, या हम सामने नहीं आना चाहते, या पुलिस जो है वो हमारी मदद तो करे लेकिन हमारी फैमिली को या बाकी लोगों को इसमें इन्वॉल्व ना किया जाए। तो इस सूरत में भी हम उनको मदद फराहम कर रहे हैं, उनका नाम जो है वो कॉन्फिडेंशियल रखते हुए, उनके आइडेंटिटी को रिवील ना करते हुए उनको मदद फराहम की जा रही है। अच्छा, ये जो सर्विस है, क्या इसमें इस तरह का भी कुछ मामला मौजूद है कि फॉर एग्जांपल जैसे अभी आपने ट्रांसपोर्ट में हरासमेंट का जिक्र किया, कोई खातून है जो कि किसी पब्लिक ट्रांसपोर्ट में सवार है, वहाँ पर उन्हें हरास किया जाता है, कोई तंग करता है, कोई आवाज़ें कसता है, फ़िक्रे कसता है, और वो फ़ौरन अगर 15 पर जो है वो रब्ता करें और वुमेन वर्चुअल पुलिस स्टेशन से कनेक्ट हो, तो कितनी प्रॉम्प्ट उनको रिस्पांस दिया जाता है? और क्या वो पुलिस जो है वो वहाँ पर, जैसे नॉर्मली 15 पे तो ये होता है कि आप कॉल करें पुलिस वहाँ पहुँच जाती है, तो कितना प्रॉम्प्ट रिस्पांस उनके लिए बनाया गया है इस सिस्टम के तहत? बिल्कुल ऐसे ही है। हमारी जो फील्ड फोर्सेस हैं उन्हीं के ताबन के साथ, जैसे 15 पे आपने पहले भी जिक्र किया कि हमारी फील्ड फोर्सेस तो पहले से ही मौजूद थी। वर्चुअल वुमेन पुलिस स्टेशन भी उन्हीं फील्ड फोर्सेस के साथ राब्ते में रहती है, और उन्हीं फील्ड फोर्सेस को फौरी तौर पे भिजवाया जाता है उन जगहों पे कि जहाँ पे कोई खातून जो है वो कंप्लेन कर रही है कि मुझे यहाँ पे कोई भी किसी भी किस्म की कोई हरासमेंट का सामना करने को मिल रहा है। सो फील्ड फोर्सेस के रिस्पॉन्स टाइम को बेहतर बनाने के लिए कि हमारी फीमेल ऑफिसर मुसलसल उसके साथ राब्ते में रहती है, और उनका जो रिस्पॉन्स टाइम है बेहतर से बेहतरीन हो रहा है जी। अच्छा, अब ये बटन्स भी कुछ लगाए गए हैं, 100 हंगामी गुलाबी 15 बटन्स लगाए गए हैं मुख्तलिफ जगहों पर, ये क्या है? जी, पैनिक बटन्स लगाए गए हैं 100 ऐसे मुकामात पे कि जहाँ पे ये महसूस हुआ कि इसकी अशद ज़रूरत है। कई दफ़ा ऐसा होता है कि हमारा मोबाइल फ़ोन स्नैच हो गया। मोबाइल स्नैचिंग की सूरत में आपके पास मोबाइल फ़ोन है ही नहीं, तो आप अपनी मदद के लिए कैसे पुलिस को बता सकते हैं? उस सूरत में आपको ये पैनिक बटन की सहूलत दी गई है कि जब आप पैनिक बटन प्रेस करेंगे तो आपकी कॉल कनेक्ट हो जाएगी हमारे जो इमरजेंसी नंबर है 15 के साथ। तो वहाँ पे कनेक्ट होने के साथ साथ आपको अपनी लोकेशन बताने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि लोकेशन हमारे पास आ गई। जो फील्ड फोर्सेज हैं उनके ताउन के साथ फिर आपको आपकी दादरसी की जाती है, आप तक पुलिस की मदद जो है वो पहुँचाई जाती है। सिर्फ इतना ही नहीं, आपके पास मोबाइल फ़ोन नहीं है, स्नैचिंग की सूरत एक हो गई, दूसरा आपके मोबाइल फ़ोन की बैटरी ख़त्म हो गई, या फिर आपके पास राब्ते के लिए मोबाइल फ़ोन ही नहीं, सिरे से ही नहीं है, ऐसे कोई भी सूरत हाल है, आपके पास बैलेंस नहीं है, किसी भी सूरत में आप पैनिक बटन इस्तेमाल कर सकते हैं। मोस्टली ये वो मुकामात है कि जहाँ पे पब्लिक का ज़्यादा आना जाना है, पार्क्स हो गए, हमारे हॉस्पिटल्स हो गए, या जो ट्रांसपोर्ट की जो जैसे हम अड्डे बनाते हैं जैसे बस अड्डा हो गए, वहाँ पे ये पैनिक बटन्स लगाए गए हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को सहूलियात फराहम की जा सके। अच्छा, और मुझे ये भी बताएं कि ये जो पैनिक बटन्स लगाए गए हैं, ये कौन कौन से इलाके हैं जहां पर आप लोगों को लगा कि वाकई यहां पर ज़रूरत है? वो डेटा भी ज़ाहिर है आपके पास आया होगा, तो कौन से इलाके ऐसे हैं जो ज़्यादा वल्नरेबल थे जहां पर आप लोगों ने ये पैनिक बटन्स लगाए हैं? उसमें से कुछ अगर आप निशानदेही कर सकें।
جی سب سے پہلے تو تعلیمی ادارے، دوسرا بس اڈے، تیسرا ہاسپٹلس اور چوتھا پارکس. یہ وہ ایسے مقامات ہیں، وہ ایسے اہم مقامات ہیں کہ جہاں پہ ہمیں محسوس ہوا کہ یہاں پہ اشد ضرورت ہے پینک بٹنس کی، اور وہیں پہ پینک بٹنس لگائے بھی گئے ہیں. اسی کے ساتھ ساتھ فری وائی فائی بھی دیا گیا کہ اگر آپ کے پاس موبائل فون تو ہے لیکن وائی فائی انٹرنیٹ کنیکٹ نہیں ہو پا رہا، جیسے آپ وومن سیفٹی ایپ استعمال کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو فری وائی فائی بھی دیا گیا ہے کہ آپ وائی فائی کے ساتھ کنیکٹ ہو کے اگر آپ چیٹ کرنا چاہتے ہیں وومن سیفٹی ایپ کے ذریعے سے تو آپ وہ بھی استعمال کر سکتے ہیں. اب پنجاب لاہور خاص طور پر خواتین کے لیے مکمل طور پر محفوظ بن چکا ہے، بننے جا رہا ہے. ظاہر ہے یہ سلسلہ آگے بڑھتا رہے گا. تو ہراساں کرنے والے مردوں، اب آپ کے لیے آپ کے حوالے سے بس میسج صرف اتنا ہے کہ خیر نہیں ہے آپ کی، اور انشاءاللہ ہمارے ملک کی ہر خاتون سیف ہوگی. بہت شکریہ ادا کریں گے. اکثر فیاض ہمارے ساتھ موجود تھیں، انچارج چول ویمن پولیس اسٹیشن. وقفہ لیتے ہیں جی، وقفے کے بعد دوبارہ آپ سے ملاقات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. جی بریک کے بعد ایک مرتبہ پھر خوش آمدید. بات کرتے ہیں پاکستانی سیاست کی. پاکستانی سیاست میں بہت کچھ ہو رہا ہے. ایک طرف اسحاق ڈار صاحب ڈپٹی وزیر اعظم بن گئے ہیں تو دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف میں اختلافات کی ہوائیں زیادہ تیزی سے چلنے لگی ہیں. سعودی عرب گئے پاکستان کے وزیر اعظم، وہاں پر انہوں نے اقتصادی فورم کے اجلاس میں شرکت کی اور بہت ساری خوشخبریاں بھی شاید وہ ہمارے لیے لے کر آئے ہیں. سیاسی معاملات کس طرف جا رہے ہیں اس پر ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ مزمل سہروردی صاحب موجود ہیں، سینئر جرنلسٹ اور اینالسٹ. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام، کیا حال ہے؟ بالکل ٹھیک سر، بہت شکریہ آپ کا وقت نکالا آپ نے. سب سے پہلے تو ہم اسی معاملے پر آپ کی رائے جاننا چاہیں گے. ڈپٹی وزیر اعظم کا عہدہ یہ پاکستان میں ظاہر ہے آئین میں تو اس کی خیر کوئی بات لکھی نہیں گئی ہے، لیکن جب کچھ لکھا نہ ہو تو وہ الاؤڈ ہو جاتا ہے. یہ ڈپٹی وزیر اعظم بنانے کی کیا ضرورت پیش آئی اسحاق ڈار صاحب کو؟ آپ کے پاس کیا اس کی خبریں ہیں؟ دیکھیں، دو طرح سے بحث ہو رہی ہے جب سے یہ نوٹیفیکیشن ہوا ہے، لیکن میں آپ کو ایک ڈیفرنٹ اینگل دینا چاہوں گا. ایک رائے تو یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو پیغام دیا گیا ہے، ایک رائے یہ ہے کہ ڈار صاحب کو کمپنسیٹ کیا گیا ہے کیونکہ انہیں فائنانس منسٹر نہیں بنایا گیا تھا تو انہیں ایلیویٹ کیا گیا ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ بہت دنوں سے یہ بات بھی گردش کر رہی تھی کہ پیپلز پارٹی اب دوبارہ کیبنٹ میں واپس آنا چاہتی ہے اور پیپلز پارٹی کیبنٹ میں آنے کے لیے راہیں تلاش کر رہی ہے. اس میں یہ فارمولا بھی زیر بحث تھا کہ جی بلاول صاحب کو اب ڈپٹی پرائم منسٹر بنایا جائے، خالی فارن منسٹر نہ بنایا جائے. کیونکہ فارن منسٹر موجود ہیں تو انہیں ڈپٹی پرائم منسٹر بنا دیا جائے. میرے خیال میں یہ ایک پولیٹیکل موو ہے، اسٹریٹجک موو ہے کہ آپ نے وہ سلاٹ فل کر لی ہے تاکہ وہ ڈیمانڈ ہی نہ کی جا سکے اور آپ کہیں کہ جی ڈپٹی پرائم منسٹر تو آلریڈی موجود ہیں. اسی لیے کل سب سے پہلے بننے پر پیپلز پارٹی کا ہی کنڈی صاحب کا ہی رد عمل آیا کہ بلاول کینڈیڈیٹ نہیں تھے اور ہم بہت خوش ہیں. تو میرے خیال میں اسٹریٹجک موو کہ یہ عہدہ پیپلز پارٹی مانگ نہ سکے اور اس کو فل کر لیا جائے کسی گفتگو سے پہلے. تو اگر یہ عہدہ پاکستان پیپلز پارٹی مانگ رہی تھی تو اس کے پیچھے ان کی کیا خواہش تھی؟ کیونکہ وہ تو جب ہم ہمیشہ اینالسٹ سے اور آپ جیسے لرنڈ لوگوں سے بات کرتے ہیں تو ہمارے سامنے معاملہ تو یہی آتا ہے کہ وہ حکومت میں رہنا چاہتے بھی ہیں لیکن ذمہ داری نہیں لینا چاہتے. تو جب کوئی ذمہ داری نہیں لے گا تو وہ مزے تو پورے لے لے گا حکومت کے. تو کیا وہ ذمہ داری لینے کے لیے تیار ہے پاکستان پیپلز پارٹی؟ نہیں، انہوں نے تو دیکھیں نا وزارتیں لینے کے باوجود ذمہ داری نہیں لی تھی پچھلی دفعہ پی ٹی ایم میں، اور تمام اہم وزارتیں بھی لی تھیں اور ذمہ داری بھی نہیں لی تھی. لہذا یہ کہنا کہ جی وزارتیں نہ لے کر کوئی ذمہ داری، ان وزارتیں لینے سے ان پر کوئی ذمہ داری آ جاتی ہے، میرے خیال میں مزے بڑھ جاتے ہیں. اچھا، لیکن اب صورتحال یہ ہے کہ اس دفعہ شاید ایک ابتدائی خیال تھا کہ گورنمنٹ کے لیے بڑی مشکلات ہوں گی، یہ کوئی آسان حکومت نہیں ہے، یہ چل نہیں پائے گی، بڑے ہی مشکل فیصلے کرنے پڑیں گے، آگے بہت آگ کے دریا ہیں. لیکن 2 ماہ میں کافی آگ کے دریا شہباز شریف نے عبور کر لی اور ان آگ کے دریاؤں سے اب جو ہے وہ آگے اچھی خبروں کی نوید بنتے نظر آ رہی ہے اور شکل یہ بن رہی ہے کہ شاید آگے حکومت آسان ہو جائے اور مالی مشکلات. یہ تو بڑا اچھا ہو جائے گا اگر حکومت آسان ہو جائے گی تو حکومت آسان ہوگی تو عوام کے لیے بھی بہتر ہو جائے گا. آسان دیکھیں، بھور میں
फंसी कश्ती में कोई बैठना नहीं चाहता। जब कश्ती जो है वो सुकून वाले समुद्र में और दरिया में पहुंच जाए तो सब उसकी सवारी एंजॉय करना चाहते हैं। मेरे ख्याल में पीपल्स पार्टी ने देखा है कि 2 माह में चीजें तो हैंडल होती जा रही हैं, तो मेरे ख्याल है वो अब दोबारा शिप में आना चाहते हैं। तो अब ये इसहाक डार साहब का मैंडेट क्या होगा, मतलब ये क्या काम करेंगे? और फिर उसके बाद मतलब ये भी मुझे बताइएगा कि इसहाक डार साहब ही क्यों? क्योंकि इसहाक डार साहब जो हैं वो तो नवाज शरीफ साहब के ज़्यादा करीब हैं, तो क्या ये भी एक इंटरनल रिफ्ट है कि उनको लगाया गया ताकि वो उन चीज़ों पर नज़र रख सकें और जो मामलात अंदर खाने हैं उनको कंट्रोल कर सकें, देख सकें? वही क्यों? कौन है जो नवाज शरीफ का आदमी नहीं है? कौन है जो नवाज शरीफ के टिकट पर जीत के नहीं आया? ऐसा कौन है जो नवाज शरीफ का नाम लिए बगैर वोट लेकर आ सकता है? सभी नवाज शरीफ साहब खुद अपने वोट ना ले सके। आप तो मतलब जिस तरह वो जीते हैं उस पर बहुत सारे सवाल हैं, लेकिन चले आगे बढ़ते हैं। ठीक है, जीते तो है ना जी। हाँ, जीत तो गए बिल्कुल ठीक है, रिजल्ट तो आ गया, ठीक है ना। तो जीत गए हैं, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट बात है। जो हार गए हैं वो हार गए हैं, जो जीत गए हैं वो जीत गए। मेरे ख्याल में डिप्टी प्राइम मिनिस्टर वहां पर काम करता है जहां पर प्राइम मिनिस्टर खुद मौजूद ना हो, फिजिकली कोई मीटिंग ना ले रहा हो, कैबिनेट में मौजूद ना हो, प्राइम मिनिस्टर के बिहाफ पे। अब ये अजीब बात है कि प्राइम मिनिस्टर ऐसा है जो 16 घंटे काम करता है, तो फिर ऐसे में डिप्टी प्राइम मिनिस्टर कौन सा ऐसा काम करेगा जब प्राइम मिनिस्टर मौजूद नहीं होगा? एक प्राइम मिनिस्टर के बारे में तो राय ये है कि ये सोता नहीं है, तो अगर जब ये सो जाए तो डार साहब डिप्टी प्राइम मिनिस्टर का काम कर लें, नाइट शिफ्ट लगाएंगे। नाइट शिफ्ट तो मुझे वो मेरे ख्याल में सेरेमोनियल बात है, ये पॉलिटिकल स्ट्रेटेजिक मूव है। इसमें कोई काम की बात नहीं है कि वो कोई ऐसा काम कर रहे होंगे जो शहबाज शरीफ उनके जिम्मे लगा देंगे, क्योंकि इकोनॉमी के भी ज्यादा काम शहबाज शरीफ खुद कर रहे हैं, फॉरेन मिनिस्ट्री के भी ज्यादा काम शहबाज शरीफ खुद कर रहे हैं। आप देखें इंटरनेशनल सारी फॉरेन पॉलिसी वो खुद देख रहे हैं, ये IMF की MD से भी वो खुद मिल रहे हैं, IMF को भी खुद देख रहे हैं। जी, तो यही तो मुझे समझ में नहीं आया कि फिर क्यों जरूरत है इस ओहदे की? मैंने आपको कहा मुझे एक ही बात समझ आती है कि पीपल्स पार्टी मांग न ले, इसलिए फिल इन द ब्लैंक कर दिया गया। तो इसका मतलब है पीपल्स पार्टी और नून लीग में भी, मतलब ज़ाहिर हुकूमत और पीपल्स पार्टी में भी इख्तलाफात होंगे और हैं और नजर आएंगे में आना चाहती है। इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि वो अब इस शिप को एंजॉय करना चाहते हैं। उनके ख्याल में हुकूमत ने जो मुश्किल फैसले हैं वो कर लिए हैं और चीजें स्मूथ होती जा रही है अगले 2 माह में, तो वो क्यों नहीं आना चाहेंगे? वो एंजॉय करना चाहेंगे। अच्छा, अब एक और चीज ये कि व्हाई ओनली इसहाक डार साहब? मतलब पाकिस्तान सिर्फ एक खानदान की ही तो मरहून मिन्नत, या पाकिस्तान को सिर्फ एक खानदान तो नहीं चला सकता, तो वाई ये इस पे बड़ा सवाल होता है। दूसरा चॉइस ख्वाजा आसिफ हो सकते थे। आप बताएं, सीनियरिटी में 2 ही वजीर हैं इस वक्त जो सीनियरिटी और कैपेबिलिटी 2 अलग अलग चीजें हैं ना सर? नहीं, आप सीनियरिटी पे ही बनाएंगे ना। आप जूनियर मोस्ट को तो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर नहीं बना देंगे। अगर वो कैपेबल है तो नहीं, सीनियरिटी। बाबर आजम सीनियर प्लेयर तो नहीं है, लेकिन देखें कैपेबिलिटी की बुनियाद पर वो कैप्टन भी बनता है, हटता भी है, फिर शाहीन आफरीदी भी आता है, लेकिन बहरहाल कैपेबिलिटी भी तो किसी चीज होती है ना, यकीनन। लेकिन मेरे ख्याल में आप क्रिकेट और पॉलिटिक्स को खुदा के वास्ते अलग एग्जांपल दे रहा हूँ ना, मिक्स थोड़ी कर रहा हूँ, एग्जांपल दे रहा हूँ, एग्जांपल है। पाकिस्तान का ये जब से आपने क्रिकेट के फार्मूले पॉलिटिक्स पे लगाने शुरू किए ना, बहुत नुकसान हो गया। अरे सर, प्लम्बर का फार्मूला लगा देता हूँ, कोई फार्मूला कुछ तो लगाएं। मतलब बुनियादी तौर पर किसी भी काम के लिए कोई चीज सिलेक्ट की जाती है तो आप कहते हैं कि जी ठीक है, या तो सीनियरिटी होगी या उसका एक्सपीरियंस होगा और उसकी कैपेबिलिटी होगी। तो कैपेबिलिटी में क्या है? पिछली पीडीएम में हमने पहली मर्तबा एक पहला नया यंग वजीर खारजा भी तो देखा था ना। वो एक पार्टी का चेयरमैन था, वो कोई कारकुन नहीं था। उस तो सीनियरिटी तो नहीं थी ना उनके पास, सीनियर तो बड़े बड़े लोग थे उस पार्टी में। नहीं, वो पार्टी जब शरीके इक़्तिदार हुई तो उसका चेयरमैन बन गया। अगर वो पार्टी शराकत इक़्तिदार में ना होती तो वो सीनियरिटी पे बना, क्योंकि वो पार्टी में सबसे सीनियर स्लॉट पे बैठा था। He was the head of the party, इसलिए बना।
صحیح सीनियरिटी पे ही बना। मेरे वाली बात आप कर रहे हैं कि वो पॉलिटिक्स में ओहदे के लिहाज से सबसे सीनियर था पीपल्स पार्टी में, हालांकि पीपल्स पार्टी में आप कहें तो उनसे कैपेबल लोग मौजूद बहुत ज्यादा, बिल्कुल बहुत ज्यादा, लेकिन वो सीनियर थे तो वो बने। सियासी जमातों में ये चीज बहुत देखी जाती है, और मेरे ख्याल में डार साहब और ख्वाजा आसिफ में टाई होगी और डार साहब के नाम को पूरा निकल आया। ठीक है। अच्छा, एक और चीज़, नवाज शरीफ साहब जो है वो इदारों के चीफ साहिबान की एक्सटेंशन के हक में है या नहीं है? क्योंकि अब तो मामला ये चल रहा है कि शायद चीफ जस्टिस साहब को भी एक्सटेंशन दी जाए। उसके लिए तो 2/3 अक्सरियत चाहिए होगी, आईनी तरमीम चाहिए होगी। ठीक है, मुझे नहीं वो मुमकिन नजर आता। अच्छा, लेकिन वैसे जो हमारी जो हुकूमत है, उस हुकूमत के जो करता धरता हैं, उनकी क्या राय है? क्या वो एक्सटेंशंस के हक में हैं या जनरली वो नहीं है? देखिए, अदलिया में एक्सटेंशन और चीज है, फौज में एक्सटेंशन और चीज, इन दो चीजों को आपको अलग अलग देखना पड़ेगा। ठीक है। और जो फौज की एक्सटेंशंस हैं उनके मुहरकात और उनकी तौजीहात मुख्तलिफ हैं, और मेरे ख्याल में अदलिया में एक्सटेंशन की कोई रिवायत मौजूद नहीं है और ना ही ये रिवायत डाली जाएगी। रिवायत तो डिप्टी वजीर आजम की भी एक ही दफा थी ना? 2 दफा थी, भुट्टो भी रहे। हाँ हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल नहीं है। जी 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 बिल्कुल, वो मेरी पैदाइश से पहले का था ना वो सर। अब आप नौजवान लोगों से हमें ये भी मसला है कि आपकी तारीख 2018 से शुरू होती है। नहीं सर, 2018 नहीं, डिप्टी वजीर आजम पहले का था सर, उससे पहले था। आपकी तारीख 2018 से शुरू होती है, हम जरा पुराने लोग हैं, पुरानी बात लेते हैं। सही, तो अब आप तारीख जो है उसको पढ़ना तो खैर सबको चाहिए, बहुत जरूरी है, लेकिन पहली मर्तबा डिप्टी वजीर आजम का ओहदा भी तख्लीक किया ही गया ना सर, फिर हो जाता है। यहाँ पे तो सब कुछ हो सकता है, मौजूदों का मुल्क है। तख्लीक तो नहीं किया गया, ये तो जुल्फकार अली भुट्टो भी बने थे जी, नुसरत भुट्टो भी बनी, फिर उसके बाद परवेज इलाही भी बने। तो इसका अपनी एक रवायत मौजूद है, जब भी सियासी जरूरत होती है ये ओहदे को इस्तेमाल कर, जरूरत सियासी जरूरत के तहत इस्तेमाल होता है। तो क्या चीफ साहब को, यानी कि हमारे जो अदलिया के चीफ साहब हैं, उन्हें एक्सटेंशन देने की जरूरत भी तो सामने आ सकती है ना सर? मुझे नहीं लगता। ठीक, मैं नहीं समझता ये बात। ठीक है, मेरे ख्याल में ये मुमकिन ही नहीं होगा अगर कोई किसी ख्वाहिश भी हो तो। ओके, अच्छा, अब रद्द-ए-अमल अदलिया के अंदर से भी बहुत ज्यादा आएगा। आप ऐसी कोई कानून साजी करेंगे वो स्ट्राइक डाउन हो जाएगी। ठीक। अच्छा, पीटीआई की खबरें सर, इख्तलाफात बढ़ते जा रहे हैं, समझ नहीं आ रहा, लीडर अंदर है और बाकी जो बाहर के लोग हैं वो एक दूसरे से बस दस्तो गिरेबा ही नहीं है, लेकिन जुमलेबाजी तो एक दूसरे के हवाले से ऐसी हो रही है कि यूं लग रहा है कि बस ये 3 अलग अलग धड़ों में यहाँ भी नून और शीन वाला मामला हो रहा है। ये क्यों हो गया अचानक से? नहीं, एक तो आपने मिसाल गलत दी नून और शीन वाली, लेकिन बहरहाल वो मैं उस पर बहस नहीं करना चाहता। मैं तहरीक इंसाफ के इख्तलाफात पर बात करना चाहता हूँ। मेरे ख्याल में डिवाइड एंड रूल इमरान खान की पीटीआई में शुरू से पॉलिसी रही है। अच्छा, उन्होंने इनकरेज किए हैं अंदरूनी इख्तलाफात, कभी भी रिजॉल्व नहीं किए हैं, और हम शुरू से देख रहे हैं पीटीआई के अंदर इख्तलाफात, ऐसी बात नहीं है। ये ज़रूर है कि अब चूंकि इमरान खान जो है जेल में है, अडियाला में है, और ये इख्तलाफात बाहर जब लड़े हैं तो हमें ये ज़रा ज़्यादा पिक्चर में नज़र आते हैं क्योंकि चेन ऑफ कमांड नहीं है। ये इख्तलाफात बिल्कुल ना होते अगर इमरान खान कायम मुकाम चेयरमैन किसी पॉलिटिकल शख्सियत को और किसी कदावर शख्सियत को पार्टी का चेयरमैन बना देते जो पार्टी को लेकर चल सकता। उन्होंने एक डमी बैरिस्टर गौहर को चुना और उसके बाद उनके ऊपर शेर अफजल मरवत को बिठा दिया, फिर लीडर ऑफ द अपोजिशन उमर अयूब को बिठा दिया। तो कोई चेन ऑफ कमांड नहीं है बाहर। उमर अयूब बैरिस्टर गौहर को सीनियर नहीं मानते, असद कैसर उनको नहीं मानते, शेर अफजल मरवत उनको नहीं मानते, रऊफ वतन किसी को नहीं मानते। तो ये जो सूरत हाल है, मेरे ख्याल में ये चीज़ भी इमरान खान अपने मुफाद में समझते हैं। उनके ख्याल में बात बाहर लीडरशिप का क्यास रहेगा तो उनकी लीडरशिप अनक्वेश्चनेबल रहेगी और वो जेल में बैठे भी बिल्कुल लीडर रहेंगे। अगर बाहर कोई फाल आदमी आ गया तो वो जगह ना ले ले, इसलिए मेरे ख्याल में स्ट्रेटेजिकली वो इन इख्तलाफात इमरान खान को सूट भी करते हैं। तो अब उनकी स्ट्रेटजी क्या है? एस्टैब्लिशमेंट से बात करनी है या नहीं करनी है? और एस्टैब्लिशमेंट से बात करना या एस्टैब्लिशमेंट और इमरान खान के दरमियान बात होना, ये ज़रूरत किसकी है? दोनों की या किसी एक की?
اسٹیبلشمنٹ نے تو آگ کے دریا عبور کر لیے نا. 8 فروری کا آگ کا دریا عبور کر لیا, حکومتیں بنانے کا آگ کا دریا عبور کر لیا. اس وقت اسٹیبلشمنٹ کو ایسے کسی آگ کے دریا کا سامنا نہیں ہے جس کے لیے عمران خان ان کی کوئی مدد کر سکتے ہیں. لہذا اس وقت تو عمران خان کو ضرورت ہو سکتی ہے اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنے کی. میں نہیں سمجھتا کہ جو یہ 21 اپریل کے ضمنی انتخابات کے بعد اور حکومتیں بن جانے کے بعد اور حکومتیں چل پڑنے کے بعد اور جو متعدد احتجاجی کالز ہیں ان کی ناکامی کے بعد کوئی اسٹیبلشمنٹ کو ایسا خطرہ ہے کہ وہ اڈیالہ پہنچ جائے بات کرنے کے لیے. جمعے کا احتجاج بھی آپ نے دیکھ لیا, کوئی اتنا کامیاب نہیں ہو سکا. ٹرین مارچ بھی دیکھ لیا, کوئی اتنا کامیاب نہیں ہو سکا. تو میرے خیال میں تھنگز آر نارمل فار اسٹیبلشمنٹ. اب صورتحال رہ گئی ہے کہ ضرورت عمران خان کی ہے, اسی لیے ہمیں پی ٹی آئی میں سے آوازیں نظر آ رہی ہیں کہ ہم تو ڈی جی آئی اور آرمی چیف سے بات کریں گے, ہم اسٹیبلشمنٹ سے بات کریں گے. اب تو وہ یہ بات کہہ رہے ہیں نا, ابھی ہمیں اسٹیبلشمنٹ سے تو یہ بات سننے کو نہیں مل رہی ہے, ابھی تو پی ٹی آئی سے سننے کو مل رہی ہے. بالکل ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ ادا کریں گے. مزمل سور وردی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, سیاسی معاملات پر بات ہو رہی تھی. وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک جی. یہ کتاب میرے ہاتھ میں ہے, اس کا نام ہے لیٹس بیکم ٹھیکیدار. لیٹس بیکم ٹھیکیدار, ہوم کنسٹرکشن گائیڈ فار ڈمیز. یہ کتاب لکھی ہوئی ہے حماد احمد خان صاحب نے, اور بنیادی طور پر ہم سب کا ایک بہت بڑا مسئلہ یہ حل کرتی ہے کہ ہم سب جب گھر بنانا چاہ رہے ہوتے ہیں یا گھر بنا رہے ہوتے ہیں تو بہت سارے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے, اور بہت مرتبہ ٹھیکیدار ایسے ہوتے ہیں جو چونا بھی لگا دیتے ہیں. تو خود ٹھیکیدار بن جائیں, اور ٹھیکیدار بننے کا طریقہ, فارمولا, یہ سب اس کتاب میں موجود ہیں. حماد صاحب سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام سر. سر, یہ کتاب لکھنے کی ضرورت آپ کو کیوں پیش آئی, آپ کی کیا موٹیویشن تھی؟ میں نے جب اپنا یہ کام شروع کیا کنسٹرکشن کا, آئی ایم بیسیکلی 3rd جنریشن ٹھیکیدار. سو بینگ اے 3rd جنریشن ٹھیکیدار, مجھے اپنے کنسٹرکشن پروسیس نے رلا دیا, کیونکہ جس طریقے سے لیبرز نے کے ساتھ انٹریکشن ہوا, جس طریقے سے ان کے ساتھ جو ہے وہ کنسٹرکشن کے دوران معاملات ہوئے, سو میں نے کہا یہ تو بہت بڑا جو ہے وہ ایک گیپ ہے جس کو ہم فل کر سکتے ہیں تھرو ایجوکیشن. مطلب ٹھیکیدار ہونے کے باوجود آپ کو مسائل کا سامنا, وہ مسائل کس طرح کے تھے؟ اس میں مس کمٹمنٹس, اس کے اندر جو ہے وہ لوگوں کی چوریاں, لوگوں کی جو ہے, مطلب میرے ساتھ ایک ٹھیکیدار ملا, اس نے مجھے ٹھیکیدار کی ایبریویشن اس طریقے سے بتائی کہ اس نے کہا جی ٹھے ایک گالی دی, پھر یہ ایک گالی دی, پھر اور اس طریقے سے. جب میں اور دین جب اس بک کو لکھنے کی باری آئی تو میں نے ایکسٹینسو ریسرچ کر کے دیکھا کہ یار ہمارے آڈینس کو کتنے مسائل آتے ہیں. سو جو مسئلے مجھے آئے تھے تقریباً 90% پلس لوگوں کے ساتھ سیم مسئلے آئے تھے. تو میں نے کہا لیٹس ورک آن دس, اینڈ اس کے بعد آپ کے سامنے تو یہ کتاب جو ہے وہ کسی شخص نے اگر پڑھ لی تو اس کے اندر کیا کیپیبلٹیز پیدا ہو جائیں گی؟ پہلی چیز تو یہ ہے کہ اس کو ایک جو پورا پروسیس ہے وہ 360 ڈگری اس کو جو ہے وہ مل جائے گا, جس کے اندر اس کو سمجھ آ جائے گی کہ مجھے گھر کنسٹرکٹ کرنا کیسے. کیونکہ اکثر ہم نے دیکھا ہے کہ جو بندہ ورکنگ پیپل وہ اگر گھر شروع کرا رہے ہوتے ہیں تو ان کو سمجھ نہیں آ رہے تھے کہ شروع کہاں سے کرنا ہے, اور کس ریسرچ کرتے ہیں تو ایک بتاتا ہے, دوسرا بتاتا ہے. تو یہ آپ کو ایک پورا ایک تو ڈیٹیل بتا دے گا, صحیح ہولسٹک ویو آ جائے گا. دوسرا وی ہیو کورڈ 400+ ٹپس ان دس بک, جس کے اندر آپ کو وہ والی مسٹیکس جو irreparable مسٹیکس ہیں ان کو اوائڈ کرنے کے طریقے بتائے گئے. اچھا. اینڈ دین اٹ آلسو پرومسز ٹو گیو یو اے سیونگ آف 3 to 10% تک اگر آپ اس کے مطابق اپنی کنسٹرکشن کریں, وچ از اے ہیوج اماؤنٹ. یعنی آپ کو ٹپس بھی مل جائیں گی, سیونگ بھی ہو جائے گی آپ کی. اچھا, کچھ غلطیاں جو ہیں وہ نارملی کیا کرتے ہیں لوگ, مثال کے طور پر ایک بڑا مسکنسیپشن یہ ہے اگر آپ گھر بنا رہے ہیں تو آپ کو ہر وقت ادھر موجود ہونا پڑے گا جہاں کنسٹرکشن ہو رہی ہے, کیا ایسا ہے؟ اگر آپ کے پاس ریلائبل ٹھیکیدار نہیں ہے اور ریلائبل ٹیم نہیں ہے, جو کہ میجورٹی ہماری ریسرچ کہتی ہے کہ میجورٹی آف دا کیس کے اندر ہوتا ہے, سو آپ کو ادھر ہونا ہے. سو اس کے لیے دوسری کوئی وہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. دوسری چیز یہ کہ کون سی 3 سب سے بڑی غلطیاں ہیں جو لوگ کرتے ہیں گھر بناتے ہو؟ دیکھیے, سب سے پہلی تو یہ ہوتی ہے کہ پلاٹ کی سلیکشن. فار ایگزامپل اگر آپ نے اپنے گھر میں بیسمنٹ نہیں بنانی, سو یہاں پہ ہمارا پٹھواری لینڈسکیپ ہے, اور اس لینڈسکیپ کے اندر ہمارے پاس فلنگ والی لینڈز ہوتی ہیں. سو اس کے اندر آرٹیفیشلی فل کیا ہوتا ہے سوسائٹی نے, یا سو اگر آپ نے بیسمنٹ نہیں بنانی تو آپ وہ غلط پلاٹ لے لیتے, جس کی وجہ سے آپ کی کاسٹ جو ہے وہ 30-40% ایسی انکریز ہو جاتی ہے, بیکاز آپ کو سب سے پہلے زمین کا معائنہ جو ہے. اور دوسرا یہ ہوتا ہے کہ ہمارے پاس, ہماری ریسرچ بھی یہی کہتی تھی کہ ہمارے پاس اس وقت پاکستان کے اندر لوگ آرکیٹیکٹ کے رول کو جو ہے وہ بہت
जिसे कहते हैं उसकी थोड़ा इम्पोर्टेंस नक्शा तो मैं खुद बना लूंगा, हम सब हाँ वो नक्शे कहते हैं, हाँ वो कहते हैं मैं खुद बना लूंगा, ये मुझे इस तरह चाहिए, इस तरह चाहिए। हाँ। सो ये एक बहुत बड़ी गलती है, बिकॉज जो आर्किटेक्ट आपको जो डिजाइन करके देता है वो आपको इस तरीके से आपका प्लान कर देता है कि आपकी फ्यूचर इरिपेरेबल मिस्टेक्स को वो अवॉइड कर देता है। एंड जो तीसरी मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है कि हमारा यहाँ के ऊपर लोग सीख के कंस्ट्रक्शन नहीं करते। सो मैं फॉर एग्जांपल छोटी सी एग्जांपल दूं कि आप ने अगर घर बनाना है, सो आपकी मैक्सिमम शॉपिंग आपने की होगी 50,000 लाख 2 लाख रुपए की एक महीने के अंदर, ठीक है, नहीं करनी, ठीक है। लेकिन आपने कोई बड़े बड़े इलेक्ट्रॉनिक की चीजें ले ली होंगी तो चलो भाई जी हाँ वो लाखों में चली गई, ठीक है, मिलियन में 1 मिलियन में चली गई। जब आप घर बना रहे होते हैं तो इस वक्त आज के दौर में तकरीबन 1.5 से 2 करोड़ एक छोटे घर के ऊपर लग रहा होता है। सो आपके पास तजुर्बा नहीं होता 1.5 से 2 करोड़ खर्च करने का। सो हमारी ये जो मैनुअल है और जो हम प्रमोट कर रहे हैं वो ये कि आप सीख के करें, भले हमसे ना सीखें, लेकिन आप सीखें जरूर। ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स लोग कुछ एफर्ट्स कर रहे हैं। अब जब मैंने ये आलम शुरू किया था तो मैंने बहुत रिसर्च की कि मुझे कोई एक ऐसा बंदा मिल जाए जो मुझे सारा प्रोसेस सिखा सके, तो मुझे नहीं मिला। कोई नहीं था। हमसाया मुल्क में शायद कुछ लोग थे जो छोटा मोटा साइट पे काम कर रहे थे। सो अब आपके पास सीखने का एवेन्यूज भी नहीं, तो आप जितना अच्छा सीखेंगे उतना आप अच्छा जो प्लानिंग ये किताब आपको सिखा देगी, ये सिखा देगी, बिल्कुल। अच्छा, अब एक और चीज मुझे बताएं कि देखें हम सब सीखना चाहते तो हैं लेकिन उसके लिए एक टाइम दरकार होता है। बिल्कुल सही है। कितना वक्त ऐसा है जो कि आपको घर बनाने से पहले सीखने पर सर्व करना चाहिए? देखिए जो अगर मुझसे आप पूछेंगे तो आपके पास कम से कम 2-4 महीने ऐसे होने चाहिए जिसके अंदर आप अपने आप बैकग्राउंड वर्क करें, बिकॉज इसमें एक चीज है नहीं, इसमें मल्टीपल चीजें हैं। इसके अंदर आप जो है ना वो हंड्रेड्स ऑफ आइटम्स आपने लगाने हैं। आपको अपने घर के अंदर किस तरीके से अपने कमरे का लेआउट करना है, वॉशरूम का लेआउट करना है, आपने वेंटिलेशन कहाँ से करनी है, ये आर्किटेक्ट किसे अगर आप कराते हैं तो काफी मसले हल हो जाते हैं। जब आप खुद बनाते हैं तो आपको ये सारी चीजें सीखनी है। फिर देन मटेरियल प्रोक्योरमेंट, आप अक्सर सस्ते के चक्कर में जो है ना वो होलसेल मार्केट में चले जाते हैं। अब होलसेल मार्केट आपसे शहर से दूर होती है 50 किलोमीटर 20 किलोमीटर, और वहाँ का कैरेज फैक्टर उसके अंदर आप इनकॉर्पोरेट नहीं करते। एक दफ़ा का कर लेते हैं, लेकिन अगर आपको चीज़ चेंज करानी है या आपको वापस करनी है, सो आपको फिर वो कैरेज फैक्टर जो है ना उसके अंदर इनकॉर्पोरेट करना है, सो वो कॉस्ट आपकी एक्सपोनेंशियली हाई हो जाती है। तो घर बनाने का अमल शुरू कहाँ से किया जाए? व्हाट इज द फर्स्ट थिंग दैट वन शुड डू? कि अगर आपने घर बनाना है अच्छा बड़ा तो या छोटा सा भी, तो एक अच्छा अमीर सुसर होने के अलावा और क्या स्टेप है? उसके अलावा जो पहली चीज़ है वो ये है कि आप अपने लिए राइट पीपल जो है वो हायर करें, फॉर एग्जांपल आर्किटेक्ट एंड आपका कॉन्ट्रैक्टर। ये सबसे इम्पोर्टेंट फेज है, क्योंकि अगर आपके पास बंदे अच्छे तगड़े मिल गए और आपको ऑनेस्ट मिल गए तो आपका बहुत नहीं, मैं अपनी लर्निंग के हिसाब से और अपने उसके हिसाब से कह रहा हूँ कि जी वो स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस कहाँ से शुरू होता है जब आप घर बनाना चाहें? डिजाइन फेज है ना, मैंने कहा था जिससे आपको एक ह्यूमन रिसोर्स है, फिर उसके बाद डिजाइन फेज है कि आप अपने जो आपके दिमाग में आपका ड्रीम हाउस है उसको आप किस तरीके से आप देखना चाहते हैं। सो उसको आप अपने जो कैनवस पे लाने के लिए आपको एक आर्किटेक्ट चाहिए, उस आर्किटेक्ट के साथ डिस्कशन, वो वहां से आपका कंस्ट्रक्शन का प्रोसेस शुरू होता है। तो जो ये किताब, देखो किताबें पढ़ना जो है ना वो वैसे ही ज़िंदगी में अहम काम है, फ़ायदे पहुंचाता है, तो लेट्स बिकम ठेकेदार। अब ये मैं पढ़ूंगा, अब पढ़ने के बाद इसमें कोई अल्लाह करे ऐसा फार्मूला भी दिया हो कि पैसे कहाँ से आए आपके पास घर बनाने के, कोई ऐसा फार्मूला है इसमें या ऐसा नहीं है? अभी तक मैंने ऐसे इसके वर्जन 2 में लाइएगा। थैंक यू अहमद साहब, बहुत शुक्रिया आपका। और घर बनाना हो तो वाकई या दुनिया का कोई भी काम करना हो पढ़ के करना चाहिए, ये बड़ी अहम बात, आपने नुक्ते की बात सुनी होगी जी। तो वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक जी पाकिस्तान मॉर्निंग्स में एक मरतबा फिर खुशामदीद कहते हैं आपको। और अब आपकी मुलाकात करवाते हैं पाकिस्तान क्रिकेट के एक बहुत बड़े नाम से। ये वो नाम है जो कि हमेशा आपको क्रिकेट फील्ड में नज़र आता है, लेकिन ना ये बॉलिंग करते हैं, ना बैटिंग करते हैं, ना फील्डिंग करते हैं। ये एक ऐसा काम करते हैं जिसके बगैर क्रिकेट का खेल मुकम्मल नहीं है। अंपायरिंग के फ़राइज़ सर अंजाम देते हुए उन्हें हो चुके हैं 25 साल। दुनिया में वो पहले अंपायर जिन्होंने 25 साल तक ये जिम्मेदारियां निभाई, और क्या खूब निभाई। कई मरतबा इन्हें बेस्ट एम्पायर ऑफ द ईयर का अवार्ड भी मिला है। अलीम डार साहब हमारे साथ मौजूद हैं और सिल्वर जुबली की मुबारकबाद हम उनको देंगे। अस्सलाम वालेकुम अलीम डार साहब। जी वालेकुम अस्सलाम अवैस भाई, क्या हाल है? ठीक ठाक है? बिल्कुल ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह सर, बहुत शुक्रिया आपका, वक्त निकाला आपने। सबसे पहले तो बहुत बहुत मुबारकबाद हो आपको कि 25 साल का ये सफ़र आपने तय किया।
جی واس بھائی، سب سے پہلے میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ مجھے 25 سال ہو گئے انٹرنیشنل امپائرنگ کرتے ہوئے، جو کہ ایک ورلڈ ریکارڈ ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں اس میں جو سب سے زیادہ سپورٹ ہے میری فیملی کی سپورٹ ہے، میرے بھائیوں کی دعائیں ہیں، میری ماں باپ کی خاص دعائیں ہیں، اور پاکستانی عوام کی دعائیں ہیں، جس کی وجہ سے میں 25 سال امپائرنگ میں نے اس کے فرائض انجام دیے، جو کہ بہت بڑا ٹاسک تھا. سر اس دوران میں نے تھوڑا مجھے یہ بھی سمجھائیے گا کہ ایسا کیوں ہے کہ ظاہر ہے بہت بڑے بڑے امپائرز ہم نے دیکھے ہیں، ڈکی برڈ کا نام بڑا مشہور رہا، اس کے علاوہ اسٹیو بکنر کا نام بڑا مشہور، لیکن اتنا عرصہ کنسسٹنسی کے ساتھ امپائرنگ کرنا یہ کیوں ممکن نہیں ہوتا؟ بالکل، جس میں میں سمجھتا ہوں سب سے پہلے آنیسٹی اور ہارڈ ورک، اور ساتھ فیملی کی سپورٹ بہت ضروری ہے. اگر فیملی کی سپورٹ نہیں ہے آپ کے پاس تو آپ امپائرنگ نہیں کر سکتے، کیونکہ آپ کو بالکل سیٹسفائیڈ ہو کے یہ پروفیشن میں کام کرنا پڑتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں شاید باقی لوگوں کے ساتھ شاید فیملی کی سپورٹ نہ ہو یا اور چیزیں نہ ہوں، لیکن میں بہت لکی ہوں کہ مجھے ہر طرح سے سپورٹ ہوئی اور دعائیں میرے ساتھ ہوئی ہیں. میں 25 سال مکمل کیے میں نے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اچھا، اب آپ کی جو یہ 25 سالہ سفر ہے اس کے اندر اگر میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں کہ وہ جو مومنٹس ہوتے ہیں نا جن کو آپ چیریش کرتے ہیں کہ واہ بھائی یہ وہ مقابلہ تھا کہ جس کے اندر میں کھڑا ہوا تھا اور دس واز دا مومنٹ جس کو میں کبھی نہیں بول سکتا. ظاہر ہے بہت سارے آپ نے بڑے بڑے ٹورنامنٹس کی، ورلڈ کپس کی فائنلز میں بھی سر انجام دیا امپائرنگ کے فرائض، بٹ جو مومنٹس آپ کو لگتا ہے کہ ہاں واقعی یہ مومنٹ میں نہیں بول سکتا، وہ میں پوچھنا چاہوں گا. ہائی مومنٹ بھی اور لو مومنٹ بھی، دونوں پوچھوں گا میں آپ سے. بالکل جی، سب سے پہلے جو میں سمجھتا ہوں میری پرسنل لائف میں جو افیکٹ ہوئی وہ میں ضرور شیئر کروں گا. ایک تو 25 سال فیملی سے اوے رہنا، گھر سے باہر رہنا میرے لیے ایزی نہیں تھا. پھر دوسرا اس دوران میری بیٹی کی ڈیتھ ہوئی، 7 ماہ کی بیٹی کی ڈیتھ. مجھے پورا 1 مہینہ نہیں بتایا گیا کہ ہاں میں ڈسٹرب نہ ہو جاؤں ورلڈ کپ میں. پھر میرے والد صاحب کی ڈیتھ ہو گئی ڈیورنگ امپائرنگ کے دوران. کئی رشتہ دار اللہ کو پیارے ہو گئے، تو کئی بندوں کی میں شادی اٹینڈ نہیں کر سکتا. یہ تو ہرڈلز آئی ہیں میری لائف میں 25 سال میں. اور جو ایوارڈ میں سمجھتا ہوں کہ اللہ کا شکر ہے سب سے زیادہ ٹیسٹ میچز میرے ہیں، سب سے زیادہ ون ڈے میرے زیادہ، اوور آل جتنے بھی انٹرنیشنل میں سب سے زیادہ میرے ہیں. اللہ نے مجھے ستارہ امتیاز سے نوازا، اللہ تعالیٰ نے مجھے پرائڈ آف پرفارمنس سے نوازا. اور جتنے بھی امپائرنگ کے ورلڈ ریکارڈ ہیں سب یہ اللہ میرے پاس نہیں، میں سمجھتا ہوں یہ پاکستان کے پاس تھا. یہ میرے لیے بہت بڑے مومنٹ ہے. اور جو ورلڈ کپ کے فائنل میں نے کیے، چیمپئنز ٹرافی کے فائنل کیے، T20 کے فائنل کیے، یہ بہت بڑے مومنٹس ہیں جو میری لائف میں اور میری امپائرنگ میں ہیں. اچھا، جب آپ گراؤنڈ میں کھڑے ہوئے ہوتے ہیں اور آپ ڈیسیشن لے رہے ہوتے ہیں تو ظاہر ہے وہ ڈیسیشنز جو ہیں وہ ایک میچ کے حوالے سے ہوتے ہیں، لیکن اکثر اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ آپ میچ کو دیکھ رہے ہیں اور آپ اس میچ کو دیکھتے ہوئے آپ کہتے ہیں یار یہ کیا ہو رہا ہے، یہ دوسرا امپائر جو ہے وہ کیا کر رہا ہے. کبھی ایسا مومنٹ بھی آیا آپ کی زندگی میں؟ اویس بھائی، میں ہمیشہ 25 سالہ میں صرف اپنے آپ کو کرٹیسائز کیا ہے، اور میں نے دوسرے امپائر کو کرٹیسائز نہیں کیا. لیکن میں نے جو اپنے ینگ امپائرز ان کو بتاتا ہوں کہ یار یہ چیزیں ہیں، اس میں جو آپ نے آؤٹ دیا یا اچھا ڈیسیجن یا اچھا ڈیسیجن نہیں ہے، اس کے بارے میں اپنے ویوز لازمی دیتا ہوں، اس کے بارے میں کیئرفل ہو جاؤ. تو میں سمجھتا ہوں یہ نہیں، ہم فیلڈ میں آپ اگر اپنے آپ کو کرٹیسائز کریں گے نا تو آپ امپروو کریں گے. آپ جب آپ دوسروں پہ انگلی اٹھائیں گے، دوسروں پہ کبھی آپ امپروومنٹ نہیں آ سکتی، چاہے وہ امپائرنگ ہو چاہے کوئی بھی پروفیشن ہو. تو میں نے ہمیشہ اپنے آپ کو کرٹیسائز کیا ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ مجھے عزت بھی دی ہے. اور 25 سال میں جو میں سب سے بڑی چیز سمجھتا ہوں میرے ساتھ، آپ ملک سے باہر جب جاتے ہیں، چاہے پلیئر ہیں چاہے آپ سیاستدان ہیں، کوئی بھی آپ ملک کے امبیسڈر ہوتے ہیں، تو آپ کے ساتھ ملک کا نام ہوتا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اللہ 25 سال بھی کنٹروورسی نہیں، جو کہ میرے لیے بہت بڑا ایوارڈ ہے میرے لیے. بالکل، لیکن ایک اچھا امپائر بننے کے لیے ایسی کیا خصوصیات چاہیے ہوتی ہیں کہ جس کی بنیاد پر آپ کے جو ریویوز بھی لیتے ہیں بیٹسمین یا بالر، دوسری ٹیمیں جو ہیں جب وہ ریویو لیتی ہیں تو وہ ریویو بھی آپ کے نام ہی صحیح نکلتا ہے. ڈیوڈ شیپرڈ ٹرافیز بھی آپ کو کئی مرتبہ مل جاتی ہیں، اور آپ کے ڈیسیشنز جو ہیں ان کے اوپر یوں کہیے کہ وہ سب لوگ اس پر ایمان لے آتے ہیں ایک طریقے سے. ہاں، علیم ڈار صاحب کا یہ ڈیسیشن ہے تو 99% چانس یہ ہے کہ یہ ٹھیک ہوگا. وہ ایسی کیا کوالٹیز ہوتی ہیں؟ ڈیفینیٹلی 25 سال میں جو مجھے مشکل پیش آئی وہ جب میں نے پاکستان کے ٹیسٹ میچز کیے، کیونکہ میں نے
25 سال میں کبھی بھی پاکستان کے میچز نہیں کیے تھے. یہ میرے لیے تھوڑا ٹف ٹائم تھا جو میں نے میرے امپائرنگ میں آیا. اور میں سمجھتا ہوں آنیسٹی اور ہارڈ ورک یہ بہت ضروری ہے نئے امپائرز کے لیے. جب اور یو آر دا بیسٹ جج فار یور سیلف, کہ آپ کو اپنے اندر پتہ کہ آپ کتنی امپائرنگ کی ایبلٹی ہے. جب آپ ناٹ آؤٹ دے رہے ہیں اس میں آپ کی کیا فیلنگز ہے وہ آپ خود آپ نے خود جج کرنا ہے. تو ہمیشہ میں اپنے آپ کو خود جج کرتا ہوں, اور اسپیشلی جب رات کو سوتا ہوں تو اپنا ریویو ضرور کراتا ہوں. تو یہ میں سمجھتا ہوں اپنا ریویو کریں, آنیسٹی کے ساتھ کام کریں, ہارڈ ورک کے ساتھ کریں, آپ کسی بھی فیلڈ میں کامیاب ہو سکتے ہیں انشاءاللہ. تو اب یہ جو آپ کے میچز کی تعداد تقریباً کوئی 150 کے قریب ہے, یہ 150 جو ہے ہونا بھی یہ ایک ریکارڈ ہوگا ٹیسٹ میچز کی اگر ہم بات کریں؟ جی 145 ٹیسٹ میچز ہے. میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ اس میں ٹیسٹ میچز میں اسٹیپ ڈاؤن ہو گیا ہوں, ریٹائر ہو گیا, لیکن T20 اور ون ڈے میں بھی میں کر رہا ہوں. تو یہ تعداد 145 ہی رہے گی جو کہ ابھی تک ماشاءاللہ سب سے زیادہ ہے. اور وہ بھی یہ ہے کہ جو پاکستان میں سیریز ہوگی میں وہی ون ڈے اور T20 کر رہا ہوں. میں بالکل ینگ امپائرز کو گروم کر رہا ہوں, ڈومیسٹک میں امپائرنگ کر رہا ہوں ینگ امپائرز کے ساتھ. تو میں جب میرے بھی 4 سال پڑے ہیں امپائرنگ میں انشاءاللہ نیکسٹ 2 ایئرز امپائرنگ کروں گا, اور اس کے بعد یہ کہ اپنی جگہ پہ کسی اچھے امپائر کو لے کے آؤں گا جو پاکستان کا نام روشن کرے. انشاءاللہ ہم چاہیں گے کہ جی یہ دیکھیں جو آپ کے ون ڈیز ہیں وہ بھی 250 تک پہنچے ہیں, اور T20s کی بھی سینچری تو آپ کریں. یہ ایک اور بڑا کام جو آپ کر رہے ہیں وہ ہے علیم ڈار فاؤنڈیشن. میں اس کی طرف آنا چاہوں گا کہ یہ اس سوشل ورک والے ڈومین کی طرف آپ کیسے راغب ہوئے, کیا ایسا واقعہ تھا کہ جس نے آپ کو اس کی طرف مائل کیا؟ جی اس میں خاص میں اپنے دوست محمود بٹ صاحب جو اس دنیا میں نہیں رہے, 2 مہینے پہلے ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے. وہ مجھے تھیلیسیمیا میں لانے والے وہ ہیں. وہاں میں سندس فاؤنڈیشن میں ان کے ساتھ گیا, لوگوں کا درد دیکھا, بچوں کا درد دیکھا, اور یہ تھیلیسیمیا کے بچوں کے لیے اسپیشلی. اور میں سمجھتا ہوں یہ بہت بڑی بیماری ہے جو پاکستان میں بدقسمتی سے پھیل رہی ہے. تو وہاں جب ان لوگوں سے ملا, بچوں سے ملا, تو ہم باقی ماشاءاللہ کافی فاؤنڈیشن اس میں کام کر رہی ہیں, بچوں کو بلڈ لگا رہی ہیں. لیکن جب وہ جو بٹ صاحب مجھے اس میں لانے والے یہ ہے کہ آپ یہ کام کر سکتے ہیں کہ اس مرض کو ختم کیا جائے آپ سے مل کے. تو ہماری ابھی ماشاءاللہ ہماری یہ ہے کہ ہماری یہ فاؤنڈیشن یہاں بلڈ ٹرانسفیوژن شروع ہونے والی ہے ودن 2 ویکس 3 ویکس میں. لیکن ہماری آلریڈی اپلیکیشن گورنمنٹ آف پاکستان کے پاس چلی گئی کہ اس مرض کو ختم کرنے کے لیے شادی سے پہلے ٹیسٹ کمپلسری کرایا جائے, تاکہ شادی سے پہلے یا وہ ٹیسٹ نہیں کریں گے تو آپ کا نکاح نامہ نہیں ہوگا, تو اس طرح کے بچے پیدا نہیں ہوں گے. تو یہ بہت بڑا المیہ ہے کہ میں یہ ریکویسٹ کرنا چاہوں گا آپ کے پروگرام کی وجہ سے کہ شادی سے پہلے ٹیسٹ کرائیں تاکہ یہ بچے اس طرح کے بچے پیدا نہ ہوں. اور یہ بہت بڑی اذیت ہے ان بچوں کے لیے اور والدین کے لیے. ان کا ٹائم کا ضیاع ہوتا ہے, ان کے پیسے کا ضیاع ہوتا ہے. سب سے بڑی بات 15 سے 25 سال تک بچے کی جان چلی جاتی ہے اور اللہ کو پیارا ہو جاتا ہے. تو یہ بہت مرض ہے. میری پاکستان گورنمنٹ آف پاکستان سے بھی ریکویسٹ ہے کہ بل پاس کرے پلیز, اور اس میں سختی سے عمل کیا جائے تاکہ یہ اس کی روک تھام ہو سکے. اچھا علیم بھائی دیکھیں, اس میں یہ ظاہر ہے جو یہ قانون ہے اس کے حوالے سے بہت عرصے سے بات ہو رہی ہے, اور دنیا کے بہت سارے ممالک ایسے ہیں جہاں پر یہ قانون امپلیمنٹڈ ہے. ہمارے یہاں پر کیا ایسی چیز ہے جو کہ آپ کو لگتا ہے کہ روک رہی ہے ہمیں یہ قانون پراپرلی امپلیمنٹ کرنے سے؟ ویسے کچھ لوگ کہتے ہیں کزن میرج کے میں اس کے یہ چیز خلاف جاتی ہے. میں سمجھتا ہوں یہ بالکل کزن میرج کریں, لیکن یہ ٹیسٹ آپ کروا لیں, کیونکہ کزن میرج میں ڈیفینیٹلی یہ چیز زیادہ ہے, تھیلیسیمیا ہے, جو کہ بالکل آپ کریں, لیکن اس کا ٹیسٹ کروا لیا جائے. دیکھیں اس میں بہت بڑے نام ہیں, میں ابھی خیر ان کے نام لینا چاہوں گا. وہ تھیلیسیمیا کے خود پہ پرابلم اس وقت ہوتی ہے جب مائنر تھیلیسیمیا کی شادی مائنر تھیلیسیمیا سے ہوتی ہے تو میجر بچے پیدا ہوتے ہیں. تو جیسے میں ابرار الحق صاحب ہمارے وہ نارمل زندگی گزار رہے ہیں, لکیلی ان کی وائف صحیح ہیں تو بچے مریض ہو سکتے ہیں. تو اب ان کو کیئرفل ہونا چاہیے, جب ان کی شادی کریں تو وہ ٹیسٹ ضرور کرائیں بچوں کا. تو یہی المیہ ہمارے, ہم ٹیسٹ نہیں کرواتے اور اس طرح کے بچے پیدا ہو رہے ہیں. اور ہمارا تو دین ہمیں اس بات کی طرف راغب کرتا ہے کہ ہم یہ اپنے جو صحت کے معاملات ہیں وہ اچھے طریقے سے دیکھیں. علاج کروانے کو بھی سنت قرار دیا جاتا ہے, اور ایک انسان کی جان بچانا یہ بھی ساری انسانیت کی جان بچانے سے بڑھتر ہے, لیکن ہم پھر بھی کوتاہی کر رہے ہوتے ہیں اس کے اندر. جی اویس بھائی, اس میں بدقسمتی میں کہوں گا جی, سندھ میں یہ بل پاس ہے, بلوچستان میں یہ پیسہ بھی KPK میں بھی پاس ہوا ہے, میں یہ پاس نہیں ہوا. ہماری اپلیکیشن آلریڈی چیف منسٹر صاحب کے پاس چلی گئی, صاحبہ کے پاس چلی گئی ہوئی ہے, تو ہوپ فلی وہ اس پہ عمل کریں گی. اور یہ لیکن پاس ہونا بات نہیں ہے, بات ہے امپلیمنٹ کی, کہ اس پہ امپلیمنٹ اویئرنیس بڑی ضروری ہے. اور اس میں ہمیں اللہ کا شکر ہمیں ایڈوانٹیج ہے, ہمیں جو پاکستان کے نامور کرکٹر ہیں ان کی ہم انٹرویوز لے رہے ہیں اس بارے میں, اور کمنٹس لے رہے ہیں. اور ہم جس علاقے کے ہیں, جیسے رضوان پشاور کے ہیں, فخر
جو ہیں پشاور کے ہیں, بابر لاہور کے ہیں, اس طرح جو سندھ والے ہیں جاگیر خان صاحب کو ان کے کمنٹس لے رہے ہیں, تاکہ وہاں ان لوگوں کے ذریعے یہ میسج پہنچا جائے یہ بیماری ہے کیا, تاکہ اس کو ہم ختم کر سکیں. بالکل, بہت ضروری اور بہت بڑا یہ ایک ٹارگٹ ہے جو کہ آپ نے اٹھایا ہوا ہے, اور بہت سارے اور بھی لوگ اس ڈومین میں کام کر رہے ہیں. اچھا, ایک اور چیز یہ کہ ہمارے یہاں پر جو بلڈ ٹرانسفیوژن سروسز ہیں وہ مہنگی بھی بہت ہیں, پھر اس کے علاوہ بلڈ ڈونرز جو ہیں وہ بھی کم ہوتے ہیں. تو ان چیزوں کو بڑھانے کے لیے, بلڈ ڈونیشن کو بڑھانے کے لیے اور جو ٹرانسفیوژن ہے ان کی کاسٹ کو کم کرنے کے لیے کیا ایسی چیزیں ہیں جو کہ ضروری ہیں اور جس پر آپ لوگ کام کر رہے ہیں؟ ویسے ابھی مجھے شروع ہوئے تقریباً 6 ماہ ہوئے ہیں, اور مجھے نہیں امید تھی اتنی جلدی ہم بلڈ ٹرانسفیوژن کے قابل ہو جائیں گے. اس میں جتنے بھی ڈونرز ہیں ان کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا. لیکن ہمارے اسٹریمرز بھی لگے, ڈائریکٹلی پیسے نہیں دیے, لیکن لوگوں نے مجھے بہت زیادہ دیا جب میں ان کے ریکویسٹ کرنے, اور میرے پہ لوگ ٹرسٹ کرتے ہیں. تو میں یہ چاہتا ہوں کہ جتنی بھی ان بچوں کی ان سینٹر کی سپورٹس کی ہے, سب سینٹرز کی ہے, کیونکہ اس میں میڈیسن بہت ہیوی قسم کی ہوتی ہیں, خالی بلڈ نہیں ہوتا. باڈی جب آپ کا ٹرانسفیوژن ہوتا ہے اس میں جو بچوں کو بلڈ میں اس کو کنٹرول کرنے کی بڑی ہیوی قسم کی میڈیسن چاہیے ہوتی ہیں, اس کے لیے پیسے درکار ہوتے ہیں. تو میں یہ نہیں کہوں گا ہمارے سینٹر کی آپ کریں سپورٹ, سارے سینٹر کی سپورٹ کریں, اور یہ میں سمجھتا ہوں بہت ڈیزرونگ ہے. اور اس پہ یہ تقریباً 40 سے 50 ہزار ایک بچے پہ خرچہ آتا ہے جو کہ پر منتھ ہے, بہت زیادہ. تو میں سمجھتا ہوں اس میں بھی لوگوں کی بہت سپورٹ کی ضرورت ہے, پورے سینٹرز کو بہت زیادہ سپورٹ کی ضرورت ہے. بالکل علیم ڈار فاؤنڈیشن آپ سب لوگوں کی جو ڈونیشنز ہیں اور جو مدد ہیں اس کی منتظر ہیں. اور علیم ڈار صاحب, ظاہر ہے جو لوگ محبت آپ سے کرتے ہیں وہ اس کارواں میں شامل ہو جاتے ہیں, اور پورا پاکستان اس کارواں میں انشاءاللہ شامل ہوگا. ہماری دعا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس مقصد میں کامیاب کرے. ایک تو وہ قانون سازی بھی ہو اور پھر اس کی پراپر امپلیمنٹیشن بھی ہو, تاکہ ہماری جو آنے والی نسلیں ہیں وہ اس بیماری سے بچ سکیں. اچھا, ویسے میں اس میں کوشش کرنا چاہوں گا اس میں کہ ہماری یہ فیوچر میں ہمارے جو پروگرام ہیں ہمیں فری ایمبولینس کا ہم کر رہے ہیں, اور پاکستان کی جو میجر سٹیز ہیں ان میں ہم لیبس کر رہے ہیں کہ لوگوں بہت زیادہ لوگ جو اللہ کو پیارے ہوتے ہیں وہ اپنا ٹیسٹ نہیں کرواتے, ہم لیب وہاں بنائیں گے. وہاں انشاءاللہ تعالیٰ جو ہمارے فیوچر کے پلان ہیں تک اس ٹیسٹ کو اتنا سستا کر لیا جائے کہ ہر بندہ اس کو افورڈ کر سکے. اور اس کے علاوہ ہمارا ٹیکنیکل ایجوکیشن کا ہمارا فیوچر کا پروگرام ہے کہ جو بچے میٹرک پاس, ایف اے پاس, بی اے پاس, ان کے پاس جاب نہیں ہے, ان کو ہم ٹیکنیکل ایجوکیشن دیں اور اپنے فیملی کو سنبھال سکیں, اور ملک سے باہر اور ملک سے اندر رہ کے اپنے جو فیملی کو اچھی طریقے سے سپورٹ کر سکیں. ماشاءاللہ, مطلب یہ ظاہر ڈومین جو ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے, بہت سارے کاموں کی طرف آپ کا ادارہ جو ہے وہ جا رہا ہے. خاص طور پر ٹیسٹ کی آپ نے بات کی, وہ ٹیسٹ جو میری معلومات ہے وہ ٹیسٹ جو کہ ایک عام کمرشل ادارے سے ہزاروں روپے میں ہوتے ہیں, ان کی قیمت شاید چند 100 روپے ہوتی ہے, لیکن اتنا زیادہ پروفٹ لے رہے ہوتے ہیں وہ کمرشل ادارے. تو وہ ٹیسٹ کی تو بہت زیادہ ضرورت ہے ہمارے لوگوں کو. میں جیسے پہلے کہا, کئی لوگ ایسے ٹرسٹ کراتے نہیں کہ ان کے پاس افورڈ ہی نہیں کر سکتے وہ, لیکن انشاءاللہ تعالیٰ جو نیت ہماری سے اللہ جو میں بول رہا ہوں مجھے پتا یا اللہ کو پتا ہے, ہماری خواہش یہی ہے کہ مختلف جگہ لیب بنائی جائیں اور وہاں سستے سے سستا ٹیسٹ تاکہ یہ لوگوں افورڈ کر سکیں. اور یہ صدقہ جاری, اللہ نے مجھے پیسہ بھی دیا ہے, عزت میں سمجھتا ہوں, اور لوگ میرے پہ ٹرسٹ بھی کرتے ہیں, اور مجھے بڑی امید ہے جی اللہ تعالیٰ مجھے اس میں کیوں نہیں کامیاب کریں گے, اور مجھے 100% یقین ہے اللہ تعالیٰ انشاءاللہ میں کامیاب بھی ہوں گا انشاءاللہ. ان ساری نیت صاف ہوتی ہے تو منزل آسان ہوتی ہے, اور آپ جس راستے پر چل رہے ہیں ہماری دعا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے اور ہم سب کو آپ کا ساتھ دینے کی توفیق عطا فرمائے. جب سب ساتھ دیں گے تو انشاءاللہ وہ ٹارگیٹس جو ہیں وہ اچیو ہوں گے. بہت شکریہ ادا کریں گے. علیم ڈار صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, پاکستان کے نامور امپائر جو کہ 25 سال سے گراؤنڈ میں کھڑے ہوئے امپائرنگ کے فرائض سر انجام دیتے رہے, دنیا میں پہلے امپائر بنے, اور پھر کی علیم ڈار فاؤنڈیشن کہ وہ کس طریقے سے لوگوں کی مدد پر کوشاں ہے. آج اس پر بات ہوئی ان سے. وقفہ لیتے ہیں, وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے. ویلکم بیک جی. اب بات کرتے ہیں ایک بڑے گمبھیر مسئلے کی, اور ایسی خبریں روزانہ کی بنیاد پر ہم دیکھ رہے ہیں اخبارات میں, ٹیلی ویژن سکرینز پر آپ کے سامنے اکثر یہ خبر آتی ہے کہ کسی شخص نے خودکشی کر لی, اور خودکشی کر کے اس نے جو ہے وہ اس سے پہلے اس نے یہ کام بھی کیا کہ کبھی یہ خبر آتی ہے کہ اس نے اپنے بچوں کو مار دیا, کبھی یہ خبر آتی ہے کہ اس نے اپنی بیوی کو مار دیا اور پھر خودکشی کر لی. زیادہ تر کیسز وہ ہوتے ہیں کہ جن کا تعلق ہوتا ہے غربت سے, زیادہ تر کیسز کا تعلق بے روزگاری سے ہوتا ہے, فائنینشیل مسائل سے, انفلیشن سے, اور جس کی وجہ سے لوگ آخری حل اور آخری راستے کے طور پر خودکشی کو چن لیتے ہیں. یہ ایک نفسیاتی مسئلہ بھی ہے, معاشرتی مسئلہ بھی ہے, اس کو کیسے حل کیا جائے اس حوالے سے ہم بات کریں گے. سلیمان احمد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, لائف کوچ ہیں, اور وہ ہمیں اس حوالے سے گائیڈ کریں گے. السلام علیکم سلیمان صاحب.
بہت شکریہ سلیمان صاحب. سب سے پہلے ہم سب یہ جانتے ہیں کہ معاملہ ذرا گمبھیر سا معاملہ ہے اور ہمیں جیسا کہ میں نے کہا کہ روزانہ کی بنیاد پر اس طرح کی خبریں آ رہی ہوتی تو ہم نے سوچا کہ اس پر بات کی جائے. اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ معاملہ ہمارے جو معاشرے میں کیوں بڑھتا جا رہا ہے؟ دیکھیں پہلے خودکشی کو ہم سمجھیں نا کہ لوگ خودکشی کرتے کیوں ہیں. جی. تو خودکشی صرف پاکستان میں نہیں ہوتی, خودکشی جو ہے ویسٹرن دنیا میں بھی ہوتی ہے, جاپان میں کافی ہوتی ہے اور ویسٹ میں ہے. تو خودکشی انسان جب کرتا ہے کہ جب وہ ہوتا ہے مایوس, بالکل, جب اس کو فیل ہوتا ہے کہ یار اب کوئی امید نہیں ہے, کوئی امید نہیں ہے. اچھا, خودکشی کرنے سے پہلے ایک شخص کوشش ضرور کرتا ہے اپنے مسئلے سے نکلنے کی. اس نے کوشش کی ہوتی ہے, اس نے ٹرائی کیا ہوتا ہے, اس نے آپشن دیکھے ہوتے ہیں, لیکن جب اس کو سمجھ آتا ہے کہ اب کوئی آپشن نہیں رہا تو پھر وہ خودکشی کرتا ہے. اور وہ کیلکولیٹ یہ کرتا ہے کہ اب میرے زندہ رہنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے اور کاسٹ آف لیونگ از مور دین دا کاسٹ آف ڈیتھ. یہ جب پوائنٹ پہ آتا ہے خودکشی کرتا ہے. جب میرا کام دبئی میں کافی تھا اور ہم آتے جاتے تھے تو آپ کو یاد ہوگا کہ وہ کریش ہوئی تھی مارکیٹ. جی بالکل, ریئل اسٹیٹ مارکیٹ کریش ہوئی تھی. تو مجھے وہاں کے پولیس ڈپارٹمنٹ نے کے آفیسر نے بتایا تھا کہ اب پتہ نہیں کتنی صحیح غلط بات ہے, لیکن اس نے کہا تھا کہ سلیمان صاحب اس مہینے 970 لوگوں نے خودکشی کی ہے ایک مہینے میں دبئی میں. کیوں کہ پھنس گئے. یہاں آئے تھے پاکستان سے, اپنے دوستوں کے گھر بکوا دیے, سمجھے نا, رشتہ داروں کے گھر بکوا دیے, انہیں امید دلائی کہ ہم آپ کو وہ کریں گے, وہ پیسے لے کے چلے گئے اور وہ سارا کا سارا پیسہ چلا گیا. اب آپ کے اوپر جو ہے وہ 20 کروڑ 30 کروڑ 40 کروڑ قرضہ ہے اور آپ کا کوئی چانس نہیں ہے اس کو پورا کر سکیں, اور آپ دبئی سے نکل بھی نہیں سکتے. ہاں, یو کینٹ لیو, کیونکہ اب آپ کو انہوں نے روک دیا ہے. تو خودکشی ہوتی ہے. یہ بات کلیئر ہوگی نا. اب اب آتے ہیں آپ کے سوال کی طرف کہ یہ بڑھ کیوں رہا ہے. دیکھیں بڑھ اس لیے رہا ہے کہ پہلی چیز یہ ہے کہ جب کوئی شخص نا امید ہوتا ہے اور اگر وہ ریلیجیسلی اورینٹ ہوتا ہے, وہ دیندار ہوتا ہے, چاہے وہ مسلمان ہو یا چاہے وہ کرسچن ہو یا وہ جو ہو, اس کے پاس ایک امید ہوتی ہے کہ اللہ مجھے بچا لیں گے, اللہ سبحانہ وتعالی راستہ کھولیں گے, اللہ خیر کریں گے, کچھ ہو جائے گا, راستہ کھل جائے گا نا. تو جب یہ کم ہوتا ہے رشتہ ریلیجن سے یا اللہ سبحانہ وتعالی سے تو خودکشی کا ریٹ بڑھے گا. پہلا پوائنٹ. دوسرا پوائنٹ کیا ہوا پاکستان کے اندر کہ ہمارا جو ایک نیٹ ورک تھا نا, جو ہمیں کاؤنسل کرتا تھا, سپورٹ کرتا تھا, وہ نیٹ ورک بھی ویک ہو گیا. پہلے ہم رہتے تھے تو ہر کوئی آس پاس ہوتا تھا, چچا, تایا, خالہ, پھپھو. جی. ہمارے اہلیہ جو ہے وہ گاؤں کی ہیں, تو اس گاؤں کے اکثر لوگ ان کے خاندان کے ہیں, یعنی ان کی جو ہے چچی یہاں رہتی ہیں, پھوپھی یہاں رہتی ہیں, وہ اور واکنگ ڈسٹینس پہ رہتے ہیں نا. تو اگر کوئی پریشانی ہوگی پورے وہ لوگ پہنچ جاتے ہیں. they will counsel her, they will ask her, they will talk to her. وہ سپورٹ نہیں رہی کہ اگر میں خود امید ختم کر رہا ہوں تو کوئی آگے مجھے امید دلائے گا نا کہ بھئی ویس منگل والا صاحب فکر نہ کریں, انشاءاللہ امید ہے کچھ ہو جائے گا, ہے نا. یہ ہو گیا. تیسرا ہوتا ہے ٹریگر, یعنی کوئی چیز ٹریگر کرتی ہے نا, یعنی کوئی کرائسس آتی ہے, وہ کرائسس آپ کو پریشانی میں ڈالتی ہے. تو جو ٹریگرز ہیں خودکشی کو بڑھتے جا رہے ہیں. فار ایگزامپل آپ کا انفلیشن کہاں سے کہاں جا رہا ہے, بالکل سمجھے نا, بد امنی پھیلتی جا رہی ہے. پھر آپ کا جسٹس سسٹم از آلموسٹ اٹ ہیز کلیپسڈ, یعنی آپ کو جسٹس ملنا مشکل ہو گیا نا. تو ہمارے بھائی کے ساتھ کوئی کیس تھا, وہ ہم کو بھی جانا پڑ گیا کورٹ, تو وہ تو ہم نے خود ہی بھگت رہے ہیں, چھوٹی چھوٹی چیزوں کے اوپر مصیبت ہے. ابھی پتہ چلا قبضے ہو گئے ہیں. تو جب آپ اتنا زیادہ پریشر ڈال دیں گے, سوشل نیٹ ورک نہیں ہے, اللہ سے تعلق بھی کمزور ہو گیا, تو ظاہر بات ہے خودکشی کا ریٹ بڑھے گا. اچھا, ایک اور چیز یہ کہ باہر کے معاشرے میں تو ہم دیکھتے ہیں کہ چلو ٹھیک ہے, لونلینس ہے, لوگ وہاں پر ایک دوسرے سے زیادہ کنیکٹڈ نہیں ہوتے ہیں, آدمی کے پاس بات کرنے والا کوئی نہیں ہوتا, تو وہاں تو اس وجہ سے خودکشی کی شرح زیادہ ہو جاتی ہے. تو اب پاکستان میں بے روزگاری, مہنگائی, مسائل ہیں یہ, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اب یہ والا معاملہ بھی بڑھتا جا رہا ہے کہ اب ہم ایک دوسرے سے کنیکٹڈ نہیں ہیں. انسان تو انسان ہے نا, چاہے وہ ویسٹ میں ہو یا یہاں ہو, اگر اس کو ایک کنسسٹنٹ کنڈیشن دی جائیں گی پازیٹیو یا نیگیٹو, تو ویسے ہی اس کا رسپانس ہوگا نا. جب پاکستان کے اندر آپ کریں گے تو وہ رسپانس بڑھے گا. اسی لیے آپ دیہاتوں میں دیکھیں گے کہ خودکشی کے ریٹس کم ہوں گے, بیکاز سوشل نیٹ ورک ہے. ابھی ہماری بیٹی کی طبیعت خراب ہوئی اسلام آباد میں, تو مجھے خبر آئی کہ جی ان کے ساس اور سسر جو ہے نا سوات سے پہنچ رہے ہیں آج, یعنی اس کی خیریت معلوم کرنے.
یعنی وہ 4 گھنٹے 4.5 گھنٹے ڈرائیو کر کے وہ پہنچ رہے ہیں اس کے پاس. تو امیجن دا سپورٹ شی ہیز رائٹ. لیکن شہروں میں یہ نہیں ہے, پتہ نہیں چلتا ساتھ کون رہتا ہے نا. تو اس لیے پاکستان کے اندر ریٹ بڑھ رہا ہے, لیکن ابھی ہمارا ریٹ ویسٹرن سوسائٹیز کے قریب نہیں پہنچا ہوا. تو خیر بہت زیادہ ہے نا, لیکن ہمارا ریٹ وہاں نہیں پہنچا. لیکن اگر آپ نے اس کو ریورس نہیں کیا تو وہ پہنچ جائے گا, پھر بڑھ جائے گا. اچھا, ہم یہ کہتے ہیں کہ جی اس نے خودکشی کر لی. اب خودکشی کرنا جو ہے وہ بھی کوئی آسان کام نہیں ہے, لیکن مجھے یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ ایک شخص جو کہ کچھ مشکلات کا, کچھ مسائل کا سامنا نہیں کر پاتا, وہ اتنا بڑا قدم کیسے اٹھا لیتا ہے, کیونکہ خودکشی کرنا بھی ایک بہت مشکل کام ہے. یہ ایسا تو نہیں ہے کہ بس آپ کوئی بٹن دبائیں گے اور آپ کی زندگی ختم ہو جائے گی. وہ کیسے شخص اس کی طرف راغب ہوتا ہے؟ دیکھیں, اللہ تعالیٰ نے ہمارا دماغ ایسا بنایا ہے نا کہ ہم نا انسان کو, تو انسان از اے ویری لاجیکل کریچر نا, ہم ان لاجیکل تو ہے نہیں. تو سمپل ہے, جب پین آف لیونگ ول ایکسیڈ دا پین آف ڈیتھ ہی ول چوز ڈیتھ. تو جب میں یو ایس میں پڑھا تھا نا, تو ایک کیس آیا تھا, بہت ہی سیڈ کیس تھا, کہ وہ ایک لڑکی کو انہوں نے ابڈکٹ کر لیا لڑکوں نے, سمجھا, تو اس کے ساتھ تشدد ہوا, یہ ہوا وہ ہوا. تو بیچاری مطلب اچھا وہ کیا کرے تھے, وہ ویڈیوز بنا رہے تھے اس بچی کے نا, ٹین ایجر لڑکی تھی کوئی. تو وہ جب میں یو ایس میں تھا نا, تو وہ میں پڑھ رہا تھا نیوز میں آ رہا تھا, تو مجھے وہ رہ گیا ذہن کے اندر. تو انہوں نے کیا کیا کہ کرتے گئے چند دن اس کا کیا جو بھی ظلم. تو پھر انہوں نے آخری وقت میں کیا کیا کہ اس کو کہا کہ جو ہے نا ہم یہ تمہارے ساتھ کریں گے, گینگ ریپ کریں گے اینڈ وی ول ریکارڈ اٹ, تو آپ نا اب ہمارے سے کمپلائی کریں. تو اس پوائنٹ پہ اس نے کہا کہ نو, میں یہ کمپلائی نہیں کروں. اور اس نے جملہ کہا, اس نے کہا کہ there are certain things for which it is worth dying. اس نے یہ جملہ کہا. اور وہ جب پکڑے گئے اور وہ کورٹ میں گئے تو وہ ساری ٹرانسکرپٹس آئیں ان ویڈیوز کی نا, تو وہ جملہ تھا and she refused to comply and they killed her. اس کا مطلب یہ کہ وہ چند دن کے تشدد تو بچائی کرتی رہی برداشت. ایک پوائنٹ ایسا آ گیا تھریش ہولڈ کا, اس نے کہا نہیں اب تو نہیں, اب میں جو ہے ڈیتھ کو, اتنا پینفل ہوگا, ڈیتھ از بیٹر. تو یہ ہوتا ہے جب وہ تکلیف بڑھ جاتی ہے تو انسان پھر اس پہ مجبور ہو جاتا ہے, اور انسان کے اندر اتنی کیپیسٹی ہے کہ وہ اپنی زندگی لے سکتا ہے. ڈپریشن ہے تو ہم کیا کرتے ہیں, ہمارے بہت لوگ آتے ہیں, پہلے ہم یہ چیک کرتے ہیں کہ اس کو کلینکل ڈپریشن یا یعنی کیمیکل ڈپریشن تو نہیں ہے. اگر وہ ہے تو وہ تو کاؤنسلنگ سے نہیں چلے گا. اگر اس کو کیمیکل سے کم ہو گئے, آپ کاؤنسل کرتے جائیں بندہ نکل نہیں سکے گا, تو لیٹس چیک اٹ آؤٹ. تو ہم ان کو لے کے جاتے ہیں کسی اچھے سائیکیٹرسٹ کا, جو ہمارے پینل تو نہیں کہا جائے دوستوں میں ہے. وہ بتاتے ہیں کہ جی سیویئر کیس نیڈز میڈیسن, تو میڈیسن شروع ہو جائے گی. یا وہ کہتے ہیں کہ دیکھیں میڈیسن بھی ہے اور کاؤنسلنگ بھی ہو سکتی ہے. ہم کہتے ہیں ٹھیک ہے, ہم اسے کاؤنسلنگ کریں گے, we'll keep in touch with you, if we manage fine, otherwise we'll go for medicine. یا کچھ لوگ کہتے ہیں میڈیسن ضرورت ہی نہیں ہے بھائی, کاؤنسلنگ کا کیس ہے. تو وہ ایک ایکسپرٹ ہے سائیکیٹرسٹ, جس کا ایریا یہ ہے. میں تو سائیکیٹرسٹ نہیں ہونا یار, تو اس کے ہم پہلے لیتے ہیں ایڈوائس, تاکہ کیونکہ اللہ کو منہ دکھانا ہے, اس بندے کو منہ دکھانا ہے. آپ ایسی غلط ڈیسیجن تو نہیں کر سکتے کہ وہ بندہ اڑ جائے. جب وہ پتہ چلتا ہے کہ وہ کاؤنسلنگ میں آگے کہانی, پھر ہم اس کو کاؤنسل کرتے ہیں. سب سے پہلے اس کو ہم سمجھاتے ہیں کہ بھئی امید ہونی چاہیے, اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق ہونا چاہیے, اور تمہارا ویژن کیا ہے. اس میں چھوٹی سی بات بہت امپورٹنٹ ہے. ایک کتاب میں ریکمینڈ کرتا ہوں, اس کا نام ہے مینز سرچ فار میننگ. جی جی جی, میں بتایا تھا آپ کو, آپ پڑھ چکے ہیں. بالکل بالکل بالکل, آپ پڑھ چکے ہیں. یس. تو آپ کو پتہ ہے اس کتاب کا پورا تھیسس کیا. وہ یہ کہہ رہا ہے کہ جس شخص کے پاس میننگ نہیں ہوگی, کوئی ویژن نہیں ہوگا, اس کے چانسز ڈپریشن کے زیادہ ہے, وہ ہمت ہار جائے گا. تو یو کریٹ میننگ ان پیپلز لائف. وی ٹرائی ٹو کریٹ میننگ ان دیز پیپلز لائف. بھائی تمہارا کوئی ویژن ہو, کچھ ہو, اس سے آہستہ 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 چیزیں بہتر ہوتے ہیں, لوگ نکل آتے ہیں ماشاء اللہ. کیا بات ہے جی, ویری امپورٹنٹ. جو فائنل نوٹ تھا کہ جی مینز سرچ فار ویژن. اگر انسان کی زندگی میں کوئی بڑا مقصد ہوگا تو پھر بہت سارے ایسے معاملات جن کی وجہ سے وہ ڈپریشن میں چلا جاتا ہے, ان معاملات کی طرف وہ توجہ ہی نہیں دے گا, اور ان معاملات کو بہت ہی کم گردانے گا. وہ کہے گا بھائی یہ تو معاملہ کچھ ہے ہی نہیں, میرا مقصد, میرے زندگی کا مقصد, یا میرا دنیا میں آنے کا مقصد, یا جو میں کسی مقصد کے لیے کام کر رہا ہوں, وہ مقصد اتنا بڑا ہے کہ مجھے ان چھوٹی چھوٹی چیزوں کی طرف توجہ دینے کی ضرورت ہی نہیں ہے. تو بہت سارے ڈپریشن والے معاملات خود ہی آپ کی زندگی سے نکل جاتے ہیں, کیونکہ آپ کا ٹارگٹ کچھ اور ہوتا ہے, آپ کا فوکس کچھ اور ہوتا ہے, آپ کا گول کچھ اور ہوتا ہے. اب رہ جاتی ہے بات کہ اگر اس کے باوجود کوئی انسان
डिप्रेशन में है और वो किसी ऐसे मामले की तरफ जा रहा है जो कि ख़ुदकुशी की तरफ हो सकता है, उसको ख़ुदकुशी की तरफ ले जा सकता है, तो फिर वहाँ पर ज़रूरत होती है किसी साइकेट्रिस्ट की, किसी साइकोलॉजिस्ट की, कि वो आपके जो ब्रेन है उसके फंक्शनैलिटी को देखते हैं, उसका एनालिसिस करते हैं और फिर उसके बाद ये तय करते हैं कि आपको मेडिकल नीड्स हैं या नहीं हैं। और अगर मेडिकल नीड्स हैं तो वो दवाएं देते हैं, जैसे एक नॉर्मल इंसान को किसी भी बीमारी के लिए दवा दी जाती है वैसे इस मर्ज़ के लिए भी दवा दी जाती है, और फिर साथ साथ आपकी काउंसलिंग भी होती रहती है। ये दोनों चीज़ें मिलती हैं तो फिर इंसान ज़िंदगी की तरफ मुकम्मल तौर पर राग़िब हो जाता है। बहुत शुक्रिया अदा करेंगे सुलेमान अहमद साहब हमारे साथ मौजूद थे और इस हवाले से बड़ी अहम गुफ्तगू हुई। एक छोटा सा वक्फ़ा लेते हैं, वक्फ़े के बाद दोबारा हाजिर होंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक जी। ब्रेक के बाद एक मरतबा फिर खुशामदीद। अब ज़रा बात करते हैं कुछ मौसीकी की और एक ऐसी शख्सियत से आपकी मुलाकात करवाते हैं जो कि 18वीं नस्ल से जो हैं वो सूफ़ी म्यूज़िक से मुंसलिक हैं और ये 18वीं नस्ल है उनकी जिसमें ये काम हो रहा है। और तानसेन का नाम हम सब जानते हैं, हम सब ने सुना है, उसकी ये नस्ल जो है वो चलती आ रही है और आज उनकी नस्ल के एक फ़र्जंद हमारे साथ मौजूद हैं, जनाब शबी सैन साहब मौजूद हैं हमारे साथ। और ये हमें आज ज़रा तानसेन साहब और जो सूफ़ी मौसीकी है उसके कुछ असरार और रमूज़ से हमें वाकिफ़ करेंगे। कवाली, क्लासिकी गज़ल, गीत, पाकिस्तानी लोग, इन सब पर महारत इन्हें हासिल है। फ़ारसी मौसीकी भी, उर्दू गज़ल भी, भजन भी, अफ़गान मौसीकी भी, ये तमाम डोमेन्स ऐसे हैं कि जिसमें इन्होंने काम किया हुआ है। और पाकिस्तान के अलावा बहुत सारे ममालिक ऐसे हैं दुनिया के जहाँ पर इनके शागिर्द मौजूद हैं। उस्ताद शबी सैन साहब मौजूद हैं हमारे साथ और उनके भाई उस्ताद जो है वो फैज़ान सैन साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं आप? जनाब सबसे पहले तो ज़रा तानसेन से कनेक्शन समझाएं हमें। जब मैं हमारे एशिया की मौसीकी की बात करता हूँ तो पिछले 1000 साल में दो शख्सियात जो कि बड़ी कदावर हैं, जिनमें एक तो हज़रत अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह, जिनका बहुत बड़ा नाम है, और दूसरा 15th सेंचुरी में हमें मियाँ तानसेन जी का नाम बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। मियाँ तानसेन जी जो थे वो मुगल बादशाह अकबर के उस्ताद भी थे और कोर्ट म्यूजिशियन भी थे आप उनके। और आपकी जितनी भी इन्वेंशन है मौसीकी में, ख़ास तौर पर रागों के हवाले से, ताल के हवाले से और हमारा जो क्लासिकल कंटेंट जो है उसके हवाले से आपका बड़ा नाम है। बिल्कुल। और दूसरी खास बात क्या थी कि आपने मौसीकी और नेचर के ऊपर बड़ा काम किया। हम बड़ा सुनते थे कि आप लोग जैसे कि मियाँ तानसेन जी के गाने से बारिश हो जाती थी, आग लग जाती थी, कुछ ऐसा था। तो मियाँ तानसेन जी एक ख़ास मकाम पे फाइज थे जिसमें मौसीकी और तसव्वुफ दोनों साथ साथ चलती थी। तो दूसरी बात मैं नाज़रीन को ये भी बताता चलूँ कि मौसीकी लोगों को लगता है शायद ये गाना बजाना है, बस सारे गामा पादा निसा करना है, ऐसा नहीं है। इसमें जब तक आपका ज़ाहिर और बातिन एक मुकाम पर नहीं आता तो आप मौसीकी ठीक से नहीं कर पाते। तो अब आप उस लेगेसी को कैसे आगे लेकर चल रहे हैं? देखिए, एक बड़े घराने में पैदा होने के जहाँ पे प्रेशर भी बड़ा होता है, प्रेशर बड़ा होता है बहुत ज़्यादा। लाइक हमारे लिए मौसीकी सीखना कोई बड़ी बात नहीं थी, ये तो आ जाती है। घर में सितार, हारमोनियम के घर में हर वक्त मौजूद थे, बड़े बड़े बुजुर्ग मौजूद थे। यही है आप? जी जी जी। मेन चीज़ ये थी कि एक नई चीज़, एक डिफरेंस क्रिएट करना जो था, क्योंकि मेरे घराने में बड़े बड़े गज़ल गायक भी थे, सितार नवाज भी थे और बड़े बड़े फनकार थे। तो मैंने ये सोचा कि क्या नया हो सकता है। तो मैंने अपने घराने को देखते हुए और आज का जो मौसीकी का पूरा एक जो मौसीकी के साथ जो सलूक हो रहा है उसको देखते हुए मुझे सलूक, सही लफ्ज़ आपने इस्तेमाल किया, बिल्कुल। तो मुझे ये लगा कि मुझे रियल मौसीकी पे काम करना चाहिए। तो मैंने क्लासिकल और सूफी मौसीकी के इम्तिजाज के ऊपर मैंने बहुत ज़्यादा काम किया। यूजुअली लोग आजकल ईस्टर्न और वेस्टर्न के इम्तिजाज पे जाते हैं, आपने दोनों ईस्टर्न को ही इम्तिजाज उनका किया। जी जी। असल में ऐसा है कि हम जब बात करते हैं सूफी मौसीकी की तो लोगों ने ये देख लिया जैसे ओ लाल मेरी पत रखियो भला झूले लालन, ये तो किसी ने कलाम लिख दिया ना, फिल्म में भी आ गया और मशहूर भी हो गया। सूफी मौसीकी मेरे नज़दीक सूफिया कराम से जुड़ी हुई है। सूफिया कराम ने खुद इसको कैसे गाया, कैसे लिखा। जैसे बाबा बुल्ले शाह रहमतुल्लाह अलैह के बारे में हम लोग सुनते हैं तो लोग कहते हैं कि उन्होंने घुंघरू बांध लिए थे और नाच आपने रक्स किया था। ये तो एक बार हुआ था, मुर्शिद को बनाने के लिए किया था। इसके बरक्स आप बहुत बड़े सितार नवाज भी थे, आप सितार को भी समझते थे। फिर मियाँ तानसेन जी का जैसे मैंने जिक्र किया तो आप कादरी शतारी स्कूल ऑफ थॉट से थे। बहुत कम लोगों को इस बारे में पता है, आपके बारे में बहुत गलत इन्फॉर्मेशन लोगों को तक मौजूद है। आप कादरी शतारी स्कूल ऑफ थॉट से थे और बाबा बुल्ले शाह जो थे ये उस सिलसिले के जूनियर थे। मियाँ तानसेन बहुत पहले थे, 15th सेंचुरी में आपका दौर है। जी जी जी। और बाबा बुल्ले शाह काफ़ी बाद में आए थे। तो लेकिन ये दोनों सूफिया कराम एक ही तसव्वुफ की लड़ी से इनका ताल्लुक था। और मैं आज भी ये कहता हूँ कि 99% जो मौसीकी के अंदर जो काम है वो सूफिया कराम का, चाहे वो अमीर खुसरो हों, चाहे वो बाबा बुल्ले शाह हों या हमारे इलाकई और जितने भी सूफीज़ हों। तो आज आप हमें क्या सुना रहे हैं? मैं हज़रत अमीर खुसरो के कलाम से शुरू करता हूँ। जी जी जी। तो बड़ा ही राग देश के अंदर एक बड़ा खूबसूरत कलाम है, आपकी समातों की नज़र मैं पेश करता हूँ।
ساجن ہم تم ایک ہیں، بس کہنے سنن میں دو، من کو من سے تو لیے تو دو من کبو نہ ہو، خبرم رسید امشب کہ نگار خواہی آمد، سر من فدائے راہ کہ سوار خواہی آمد، ہما ہوا نے صحرا سر خود نہادہ برکف، با امید آ کے روزے بشکار خواہی آمد، ایری سکھی مورے پیا گھر آئے، ایری سکھی مورے پیا گھر آئے، بھاگ لگے مورے آنگن کو، بھاگ لگے مورے آنگن کو، ایری سکھی مورے پیا گھر آئے، ایری سکھی مورے پیا گھر آئے، ایری سکھی مورے پیا گھر آئے، بھاگ لگے مورے آنگن کو، بھاگ لگے مورے آنگن کو، اپنے پیا کے میں بل بل جاؤں، اپنے پیا کے میں بل بل جاؤں، چرن لگایو نردھن کو، ایری سکھی مورے پیا گھر آئے، میں تو کھڑی تھی آس لگائے، میں تو کھڑی تھی